बच्चों को दुआएं, बड़ों को सलाम। फ़िज़ा है मेरा नाम। यू वॉचिंग मॉर्निंग विद फ़िज़ा 24 न्यूज़ पर। नाज़रीन, आई होप आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज सुबह सुबह आते के साथ ही मुझे लगा कि आप लोगों के साथ हेल्दी बातें करनी चाहिए, कुछ ऐसी हेल्दी टिप्स देनी चाहिए। मेरे चाय के मग्गे को या कॉफ़ी के मग्गे को देख के मुझे लगता है बहुत सारी जो मेरी बहनें वो भी ये कॉफ़ी और चाय शुरू कर देती हैं। मगर मैं आपको ये बताऊँ कि मैं बहुत अर्ली उठती हूँ और उसके बाद फिर मेरी एक रूटीन है जिसमें मैं सबसे पहले नमाज़ पढ़ती हूँ, उसके बाद फिर मैं एक्सरसाइज करती हूँ और इस तरह का सारा मेरा सिनेरियो होता है जिसमें मैं बीच में नाश्ता भी बहुत अच्छा हेल्दी करती हूँ और उसके बाद फिर मेरा सारा दिन का आगाज़ होता है। तो ये सारी चीज़ें मैं करती हूँ। उसके बाद जाके जब मैं यहाँ पर आती हूँ तो मैं एक कॉफ़ी का अगर मग ले लेती हूँ और या मैं चाय पी लेती हूँ इस तरह से, या ग्रीन टी पी लेती हूँ, तो वो मुझे कुछ नहीं कहता। मगर अगर मैं खाली पेट ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करना शुरू कर दूँ तो ये हमारी स्किन की लेयर जो है उसको बहुत पतला कर देती। कॉफ़ी नहार मुँह बिल्कुल ब्लैक कॉफ़ी अगर आप लेते हैं तो आपकी स्किन की लेयर को पतला कर देती है, अंदर का मांस जो है वो ख़त्म कर देती है। फिर आप बहुत जल्दी आपके जो बॉडी है, स्किन है, उसमें एजिंग आना शुरू हो जाती है। अच्छा, मैं आपको कुछ काम की टिप्स देना चाहूँगी आज प्रोग्राम के शुरू में ही। ये जो हम फ्रेंच फ्राइज़ खाते हैं, हम अपने बच्चों को ये फ्रेंच फ्राइज़ दे रहे होते हैं, इसके बारे में हमें कुछ पता तो नहीं होता, मगर हम क्या करते हैं, बाज़ार जाते हैं, बाहर जाते हैं, घूमने फिरने जाते हैं, बच्चा कुछ नहीं खा रहा, बाहर से हमने फ्रेंच फ्राइज़ बच्चे को दिला दी, हमें लगा कि बच्चे ने ना अच्छी तरीके से कुछ खा लिया, ख़ुद खा लेते हैं। ये जो बाज़ारी फ्रेंच फ्राइज़ होते हैं, ये कितनी बार ऑयल गरम किया जाता है, ठीक है, बार बार उसको जब गरम करते हैं उसमें ये ऑयल फ्राई करते हैं, तो ये हमारे जिस्म के लिए ठीक नहीं है, हमारे हार्ट के लिए ठीक नहीं है। छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो इस तरह की अगर चीज़ें खाएं तो उनकी नशो-नुमा में कितनी प्रॉब्लम होगी। बच्चे खेलते कूदते भागते दौड़ते अच्छे लगते हैं, मगर उनको अच्छी ग़िज़ाएँ खिलाएं। खिलाना है आप घर में खिलाएं, मगर ये जो प्रोसेस है कि बार बार तेल को हीट किया जा रहा है, गर्म किया जा रहा है, उसमें चीज़ बनाई जा रही है, वो चीज़ ठीक नहीं है। आज की रिसर्च में ये भी आया है कि जो 5 या 10 सिगरेट्स हैं उसके हिसाब से वो जो सिगरेट्स आपकी बॉडी में नुकसान पैदा करती हैं, उसी तरीके से जो बाज़ारी फ्रेंच फ्राइज़ हैं ये आपके जिस्म में उतना ही नुकसान पैदा करते हैं जितना ये 5 या 10 सिगरेट पीने के बाद किसी इंसान की बॉडी में कोई डैमेजेस आते हैं, ठीक है। तो हमने अपनी बॉडी को डैमेज नहीं करना, हमने अपने जिस्म का बड़ा ख्याल रखना है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल आज हम यहाँ पर एक और बड़े इम्पॉर्टेंट वायरस के ऊपर बात करेंगे जो कि है पोलियो वायरस। ये वो वायरस है जिसके बारे में हर एक को अवेयरनेस है, ठीक है। अब हमारे बच्चों की जैसे हम बात करें, हमारे बच्चे खेलते कूदते भागते दौड़ते ही सबको अच्छे लगते हैं, मगर हम एक चीज़ का जहाँ पे बिल्कुल ख्याल नहीं रखते वो है पोलियो के कतरे पिलाने का। हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को पोलियो के कतरे टाइम पे पिलाएं। जिस तरीके से गवर्नमेंट एफ़र्ट कर रही है, हर चीज़ में हम गवर्नमेंट को बुरा कहते हैं, ये नहीं कर रही, वो नहीं कर रही, यहाँ ये काम नहीं कर रही, मगर जो गवर्नमेंट कर रही है उसमें कौन आप लोग मिल के साथ दे रहे हैं? नहीं, कोई साथ नहीं दे रहा। आप अपने लिए साथ दें, एटलीस्ट अपने बच्चों के लिए, अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए आप एटलीस्ट गवर्नमेंट का साथ दें, बिकॉज़ ये पोलियो की जो मुहिम है, ये इस पोलियो वायरस की, तो आप लोगों के लिए चलाई जा रही है। आज भी ये देखा जाता है कि बहुत से ऐसे इलाके हैं, एरियाज़ हैं जहाँ पर ये पोलियो की टीम, रिसर्च टीम जाती है तो वहाँ पर उनको घर पे मार पीट के उनको तशद्दुद करके निकाल दिया जाता है, उनको बाहर भगा दिया जाता है। आज के दौर में भी जो आपके लिए सोच रहे हैं, आपके काम के लिए सोच रहे हैं, उनको साथ देने के बजाय आप तशद्दुद कर रहे हैं। एनीवे, हमारे साथ मौजूद हैं आयशा रज़ा फ़ारूक, पीएमएस फोकल पर्सन है पोलियो एजुकेशन के लिए। अस्सलाम वालेकुम आयशा, क्या हाल है, कैसी हैं? जी वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल ठीक, आप आई होप आप भी खैरियत से हैं। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। मुझे ये बताइएगा सबसे पहले कि ये पोलियो की मुहिम जो है ये अभी से नहीं, बहुत पहले से हम लोग सुनते आ रहे हैं और इसके ऊपर काम भी हो रहा है, ठीक है। इसके बावजूद जो है इस साल 2024 में इसकी तादाद 21 है, अभी भी 21 लोग जो है पोलियो वायरस का जो है वो शिकार हुआ। तो पाकिस्तान जो है वो पोलियो फ्री ममालिक में शामिल क्यों नहीं हुआ? प्लीज़ जवाब दीजिएगा आयशा। जी बिल्कुल, इस वक्त पोलियो की बड़ी तशवीशनाक हालत है। पूरे मुल्क में ना सिर्फ 21 केसेस हमें हर सूबे से आए हैं, इस्लामाबाद से एक केस आया है, बल्कि हमारे जो माहौलियाती नमूने हैं, एनवायरमेंटल सैंपल्स जो हम कलेक्ट करते हैं, वो भी 66 अजला जो हैं पूरे मुल्क में वहाँ फैले हुए हैं। सो पोलियो एक ऐसी बीमारी है जो वायरस जो है वो हमारे माहौल में पाई जाती है,
اور جب تک اس کا کمپلیٹ طور سے ملک سے خاتمہ نہیں ہوتا ہمارے بچے سیف نہیں ہیں. تو آپ کے پروگرام کے تھرو میں کہنا چاہوں گی کہ یہ ضرورت ہے اور اس کے لیے حکومت بھی بہت کوشش کر رہی ہے کہ یکجا طور پہ پورے ملک میں ایک ساتھ 2 سے 3 اچھی مہمات جب تک نہیں چلتی جس میں ہر 5 سال سے کم بچہ پولیو کے 2 قطرے نہیں پیتا تاکہ ان کی قوت مدافعت اتنی اسٹرانگ نہ ہو جائے کہ اگر وائرس اس کو اٹیک بھی کرتا ہے بچے کو تو اس کو پولیو جیسی مہلک بیماری ہے اس کو نہ ہو پائے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب مل کر اس بات کو یقینی بنائیں کہ جب ہمارے پولیو ورکرز جیسا کہ آپ نے کہا جو ہمارے اصل ہیروز ہیں ہمارے پولیو پروگرام کے بارش ہو پانی ہو پہاڑ صحرا دریا کراس کر کے وہ لوگ گھر گھر جا کے ہمارے بچوں کو پولیو جیسی مہلک بیماری سے محفوظ رکھنے کے لیے پولیو کے قطرے پلاتے ہیں. تو ان کی عزت افزائی کریں ان کو انکریج کریں نہ صرف اپنے گھر میں 5 سال سے کم بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں بلکہ اپنے نیبرہڈ میں کمیونٹیز میں محلوں میں بھی بچوں کو قطرے پلائیں کیونکہ جب تک سب بچے یہ 2 قطرے پولیو کے ہر مہم میں نہیں پیتے تب تک ہمارے کوئی بچہ سیف نہیں ہے. اس میں کیا وجہ ہے کہ ابھی بھی پاکستان میں پولیو پایا جاتا ہے اس کی بہت سی وجوہات ہیں. اس میں ایک یہ ہے کہ ہماری بہت سی دفعہ ہر بچے پہ تک رسائی نہیں ہوتی سیکیورٹی ایشوز ہیں انکاری فیملیز ہیں جو بچوں کو گھروں میں چھپا دیتی ہیں قطرے نہیں پلاتی. پھر ہمارے ملک میں میل نیوٹریشن ہے جس کی وجہ سے بچوں کی قوت مدافعت ویسے ہی کم ہے اور ہیلتھ انفراسٹرکچر اتنا کم ہے. حکومت پاکستان کی جو مفت ٹیکہ جات کی مہم ہے اس کے تحت بھی جو بچوں کو قطرے پینے ہوتے ہیں ویکسینیشن ہوتی ہے وہ کئی ماں باپ والدین نہیں کراتے. تو لہٰذا اور ممالک کے آپ جو کمپیریزن میں یہ ہمارے 5 ملک ٹیکے میں ہوتے ہیں عائشہ ان کی بات کر رہی ہیں؟ نہیں جی یہ 9 سے 10 اینٹیجنز ہیں جس کے خلاف جو بچہ پیدا ہوتا ہے نومولود بچہ سے لے کے یہ 5 سال تک حفاظتی ٹیکہ جات کا پورا پلان ہے جو مفت حکومت پاکستان ہر بچے کو دیتی ہے. اس میں والدین کو اپنے نیئرسٹ ہیلتھ سینٹر پہ جانے کی ضرورت ہوتی ہے وہاں پہ ٹیمیں آپ کے گھر نہیں آتی. تو اس میں ضروری ہے کہ بچوں کی آپ صحت کی حفاظت کریں نہ صرف یہ پولیو کے قطرے پلائیں بلکہ ان حفاظتی ٹیکہ جات کا جو پروگرام ہے وہ بھی مکمل کریں تاکہ آپ کے بچے میں وہ قوت مدافعت اس لیول تک ہو جائے کہ اگر پولیو وائرس کہیں آپ کے ارد گرد موجود ہے تو آپ کے بچوں کو وہ اٹیک نہ کرے کیونکہ یہ ایسی بیماری ہے کہ آپ کو زندگی بھر کے لیے بچے کو اپاہج کر سکتی ہے اور کئی کیسز میں تو یہ موت کا باعث بھی بن سکتی ہے. اچھا تو عائشہ پلیز آپ کے تھرو یہ بتائیے گا کہ بیرون ملک پاکستان کو کتنی مشکلات کا سامنا پیش کرنا پڑتا ہے اس پولیو وائرس کو لے کے؟ یہ کہ اس وقت پورے گلوب میں صرف 2 پولیو انڈیمک کنٹریز ہیں افغانستان اور پاکستان اور کچھ سال پہلے ہمارے پہ سفری پابندی بھی لگ گئی تھی کہ ہمارا ہر ٹریولر جو ہے بچہ یا بڑا ملک سے باہر جاتے ہوئے 2 قطرے پولیو کے پینے ہیں ایک پولیو سرٹیفکیٹ رکھنا ہے. تو جی یہ پاکستان کے لیے بڑی رسوائی کا باعث بنتا ہے کہ دنیا کے ہر ممالک نے یہ خاتمہ کر دیا اور پاکستان اور افغانستان ہی رہ گئے ہیں جنہوں نے پولیو کا خاتمہ نہیں کیا. تو یہ کلیکٹیو ذمہ داری ہے جس میں والدین اساتذہ علماء میڈیا ہم سب کو مل کے اس جنگ کو اکٹھا لڑنا ہے تاکہ جلد سے جلد ہم اس کا خاتمہ کریں. اور ابھی حال ہی میں انشاءاللہ. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں ہم نے ایک 246 روڈ میپ اسٹریٹجی صوبائی حکومتوں کے ساتھ اور وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر بنائی ہے جس میں جولائی اور اگست میں ہم نے اثر نو اپنے اس کا جائزہ لیا ہے پروگرام کا اور ایمرجنسی پروگرامز کے یہ بیسس پہ اس کو چلانے کا فیصلہ کیا ہے اور اس میں 3 بڑی مہم چلیں گی. سپٹمبر کی مہم اب اختتام پہ پہنچ گئی ہے جس میں ہم نے 3 کروڑ 30 لاکھ بچوں کو پولیو کے قطرے 115 ڈسٹرکٹس میں پلائے ہیں اور 1 اکتوبر میں اور 1 دسمبر میں بڑی مہم چلے گی. تو جس میں اچھا بہت ضروری ہے کہ ہم اویئرنیس کریں آگاہی پھیلائیں کہ بچوں کو گھروں میں نہ چھپائیں ہماری اچھا ٹیموں کے جن ساتھ تعاون کریں. وجوہات عائشہ جن وجوہات کی وجہ سے یہ پولیو پھیلتا ہے ان کے خاتمے کے لیے حکومت کیا کر رہی ہے؟ جی وجہ تو یہی ہے کہ اس کی پریونشن کے لیے اس کی پروٹیکشن کے لیے ضروری ہے کہ بچوں میں قوت مدافعت پیدا کی جائے کہ یہ ویکسین لگائی جائے. بہت سی بیماریاں آپ نے دیکھی ہیں جس میں دوائی دینے کی ضرورت ہوتی ہے ویکسین کی ضرورت ہوتی ہے. ایک تو یہ ہے. دوسرا صاف پانی پینا آپ کے جو ہائیجین کنڈیشنز ہیں وہ اچھی ہونی چاہیے. جب آپ واش روم باتھ روم جاتے ہیں تو اس کے بعد ہاتھ دھوئیں پانی صاف پئیں
जिससे इसके फैलाव को रोका जा सकता है। और वैक्सीन ही इसका एक हल है जिसके तहत हम ये इंश्योर कर सकते हैं कि ये जो इसका कंप्लीट तौर पर खात्मा हो सके। अच्छा, और ये बड़ी बात है कि इसकी वैक्सीन मौजूद भी है, ठीक है। अच्छा, जिन लोगों में ये डायग्नोस्ड हो जाता है कि इसके अंदर पोलियो के वायरस है, या जिन शहरों में आपको लगता है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पोलियो वायरस है, उसके लिए आप लोग क्या इक़दामात करते हैं, क्या मुहिम चल रही देखिए, है? हम बड़ी साइंटिफिक और डेटा ड्रिवन हिकमत अमली फॉलो करते हैं, और जहाँ पे ये वायरस पाया जाता है वहाँ पे हम कैंपेन्स जो हैं उनका दायरा वसी करके उन इजला को भी अपने कैंपेन में शामिल करते हैं। और लोकल सतह पे जो हमारे इसका कोर रेजरवार एरियाज है, जिसमें कोयटा ब्लॉक है, जिसमें जनूबी खैबर पख्तूनख्वा है, खैबर पेशावर है और कराची के अजला हैं, उसके अंदर हम इंश्योर करते हैं कि हम लोकल लेवल पे रिलीजियस उलमा हो गए, पॉलिटिकल लीडर्स हो गए, ट्राइबल एल्डर्स हो गए, कि उनके थ्रू मैसेजेस कम्युनिटीज में फैलाएं कि कितना अहम है कि आप पोलियो के कतरे जरूर पिएं। उसके साथ साथ तलकीन करते हैं फैमिलीज को, रिलीजियस उलमा को, कि यही वैक्सीन है जो तमाम मुस्लिम ममालिक ने भी पिला के अपने बच्चों, अपने मुल्क से पोलियो का खात्मा किया है। तो लिहाजा इस जंग में पाकिस्तान हुकूमत का आप ताउन करें। ये मुफ्त आपके डोर स्टेप तक, आपकी दहलीज तक हम ये लेकर आते हैं। तो इससे बड़ा हुकूमत की क्या खिदमत है, और हमारी पोलियो वर्कर्स की और हमारी सिक्योरिटी एहलकार की, जो हमें हमारे ताउन करते हैं, हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं। तो लेट्स कम टुगेदर इस फाइट में, और दुनिया को बता सके कि ये पोलियो की जंग जो है हमने इकट्ठे लड़नी है। बेशक, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको दोबारा ज्वाइन करते हैं कि गवर्नमेंट पाकिस्तान एक अच्छी मुहिम चला के काम कर रहा है आप लोगों के लिए, आपके बच्चों के लिए, हमने सिर्फ साथ देना है। मिल के साथ दीजिए एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। हमारे साथ आयशा है जो कि पोलियो के लिए स्पेशली हमें गाइड कर रही हैं। अच्छा आयशा जी, मैं ये पूछना चाहूँगी कि बलूचिस्तान, के और सिंध में पोलियो के जो केसेस हैं वो ज़्यादा देखने को मिले, तो इसके लिए क्या मुहिम चलाई जा रही है और किस तरीके से इसकी रोकथाम की जा रही है इन इलाकों में? जी, यकीनी तौर पे ये वो इलाके हैं जो ट्रेडिशनली हमारे कोर रेजर्वायर्स, जहाँ पे वायरस हमेशा मौजूद रहता है, यहाँ पे लोगों की नकलो हरकत ज़्यादा है, यहाँ पे हेल्थ केयर की फैसिलिटीज़ जो हैं वो बहुत कम हैं, यहाँ पे जो वैक्सीनेशन कवरेज है हिफाजती टीका जात का, उसमें भी हम देखते हैं लो है। लिहाजा यहाँ पे ना सिर्फ हम पोलियो मुहिम के थ्रू बच्चों तक रसाई अपनी यकीनी बना रहे हैं और 2 कतरे उन तक पहुंचा रहे हैं, बल्कि उसके साथ साथ हम इन इलाकों में हेल्थ कैंप्स भी लगा रहे हैं, जिनके थ्रू हम बच्चों को की कुव्वत मुदाफ़त बढ़ाने के लिए उनको और जो एंटीजेंस है और जो बीमारियां उनके खिलाफ भी वैक्सीनेट कर रहे हैं। हम उसके साथ साथ उनको विटामिन ए ड्रॉप्स भी यहाँ पे दे रहे हैं, और जो हेल्थ केयर का पूरा निज़ाम है उसकी बेहतरी के लिए भी कोशिश है, ताकि ना सिर्फ पोलियो के कतरे उन तक पहुँचाए जाएँ, लोकल रिलीजियस लीडर्स और उलमा के थ्रू और पीडियाट्रिशियंस को इन्वॉल्व करके, बल्कि हम वैसे भी वहाँ पे हेल्थ केयर का सिस्टम जब स्ट्रेंथन करेंगे तो उसके साथ कुव्वत मुदाफ़त बढ़ेगी और बच्चों में ये कुव्वत पैदा होगी कि वो पोलियो वायरस का भी अच्छी तरीके से मुकाबला कर सके। अच्छा आयशा, बताइएगा कि किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है जब आप इस तरह से लोगों के पास जाती हैं, आपकी टीम पूरी जाती है, तो कुछ लोग अटैक भी करते हैं, सिक्योरिटी जो इदारे हैं उनके लोगों को जानों का भी ख़तरा होता है, जो पोलियो के टीके के लिए स्पेशली घर घर जाते हैं, बेल बजाते हैं, तो ये इसके बारे में क्या कहेंगी, किस तरीके से किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है आपकी पूरी टीम्स को? जी, हमारे पोलियो वर्कर्स को हम हालांकि बहुत तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, ना सिर्फ सिक्योरिटी इंतज़ामिया की तरफ से, लेकिन अदरवाइज ऑल्सो हम अपने मीडिया कैंपेन्स के थ्रू उनको अपने हीरोज़ जो हम वाकई समझते हैं वो हम बावर कराना चाहते हैं अपने वालिदैन को, कम्युनिटीज़ को, कि ये समझें कि वो कितनी बड़ी खिदमत अंजाम दे रहे हैं हमारी खातिर। लेकिन यकीनी तौर पे हमें कई जगह पे जब ऐसी सिचुएशन का सामना करना पड़ता है तो हमारी ज़िली इंतज़ामिया, हमारी पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स बड़ी स्ट्रांगली उसके खिलाफ कार्रवाई करते हैं। अभी जैकोबाबाद में आपने देखा हमारी पोलियो वर्कर्स के साथ ज्यादती की गई, तो वहाँ के लोकल लेवल के डीसी, डीएचओ, डीपीओ सबको हुकूमत सिंध ने तब्दील किया है और उसको प्रोटेक्शन दे रही है हमारी वर्कर को, ताकि हम एक क्लियर मैसेज दें कि हमारी वर्कर्स जो हैं हमारे सर आंखों पे हैं, ये जो खिदमत दे रही हैं, ये इससे बड़ी सैक्रिफाइस कोई नहीं है। तो ये जो पोलियो वर्कर्स हैं, इनका मोरल अप करने के लिए आप लोग क्या, किस तरीके की मतलब इनको ट्रेनिंग देते हैं, क्या बोलते हैं?
जी, हम उनको एम्पावर करने के लिए उनकी ट्रेनिंग, कैपेसिटी बिल्डिंग करते हैं। उनके साथ जो अच्छे हमारी वर्कर्स हैं, उनको हम रिकॉग्नाइज़ करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। चीफ सेक्रेटरीज़ ने उनको सर्टिफिकेट्स दिए हैं, उनके लिए हम बोनस प्राइज़ेज़ जो खुदा ना ख़ास्ता ऐसे वर्कर्स जो हैं, जो हमारे कुछ ज़्यादती का शिकार होते हैं, उनकी हम माली तौर पे मदद करते हैं और उनको उनकी उनकी मतलब कि देयर इज़ नो अमाउंट ऑफ रिम्यूनरेशन दैट कैन गिव देम कि अपनी जो वो जान की बाजी लगाते हैं, तो उसका तो कोई हम नेमुल बदल नहीं दे सकते। लेकिन यकीनी तौर पे हम उनको इज़्ज़त और उनकी हौसला अफ़ज़ाई करना चाहते हैं और करते हैं हुकूमती लेवल पे, हुकूमती सतह पर, लेकिन हम चाहते हैं कि कम्युनिटी लेवल पे भी उनको वो इज़्ज़त दी जाए, उनकी हौसला अफ़ज़ाई की जाए, जो उनकी बनती है। अच्छा आयशा, यकीनी मुझे तौर ये पे भी साथ साथ बताइएगा कि जो स्ट्रेटजी बनाते हैं आप लोग उनकी जो कम्युनिटी को बूस्ट करने के लिए, तो वो क्या होती है? सॉरी, कौन-सी स्ट्रैटेजी? ये जो पोलियो की स्ट्रैटेजी बनाते हैं आप लोग, इसकी क्या कम्युनिटी के लिए स्पेशली, ताकि कम्युनिटी जो है आपकी एंगेज हो, लोगों को मोटिवेट करने के लिए जो आप कतरे पिलाते हैं, जो एक स्ट्रैटेजी बनाते हैं, तो उसको किस तरीके से आगे फिर? जी, हमारी ये मल्टी प्रोंग स्ट्रैटेजी होती है, जिसमें हमारी जो कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी, उसके तहत ना सिर्फ हम लार्ज स्केल पे टीवी पे एड्स चलाते हैं, लेकिन हम लोकल सतह के ऊपर बेशक लोकल लैंग्वेजेस में रेडियो के ज़रिए, लोकल चैनल्स के ज़रिए ना सिर्फ कैंपेन चलाते हैं, बल्कि हमारे कम्युनिटी बेस्ड वैक्सीनेटर्स हैं, जो हम कम्युनिटीज़ के अंदर लोकल औरतें हो गई, मर्द हजरात हो गए, जो कम्युनिटी लेवल पे औरतों को, पेरेंट्स को इकट्ठा करके ये बावर कराते हैं कि ये कतरे पिलाना कितना ज़रूरी है। मसाजिद के थ्रू हम ये अपनी कम्युनिटीज़ तक ये पैगाम लेकर जाते हैं कि कतरे जो हैं, ये इसमें कोई गलत अशिया शामिल नहीं है, ये हराम नहीं है, कंप्लीटली हलाल है, मुस्लिम ममालिक में भी इस्तेमाल होते हैं। तो इस तरह हम इसके थ्रू ना सिर्फ इस कैंपेन की एक्सेप्टेबिलिटी को बढ़ाते हैं, ये बावर कराते हैं कि कितना बड़ा जी, रिस्क है आपकी बात बिल्कुल पोलियो। दुरुस्त है, क्योंकि काफ़ी लोग अभी भी इस चीज़ से लाइल्म हैं और लोग ये कहते हैं कि ये ठीक नहीं है, ये बच्चों को नहीं पिलाना चाहिए, और उस वजह से फिर उनकी फैमिलीज़ में जो बच्चे हैं वो सफ़र कर रहे होते हैं। तो ये अवेयरनेस फैलाना अभी भी मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है। पोलियो का नाम सब ने सुना है, पोलियो की वैक्सीन का सबको पता है, मगर कराते वक्त सबको मौत पड़ती है, ये सबसे बुरी बात है। आखिरी में कोई मैसेज देना चाहेंगी तो प्लीज़ दीजिए। जी, मैं ये कहना चाहूँगी कि पाकिस्तान ने हाल ही में 2021 में पोलियो के खात्मे के बहुत करीब आ गया था। 14 महीने हमारे मुल्क में कोई पोलियो केस नहीं रहा। फिर मेरा ख़्याल में हमने इसको फॉर ग्रांटेड ले लिया, हम कंप्लेसेंट हो गए। तो मेरी अब सबसे इल्तिजा है वालिदैन से, उलमा से, असातिज़ा से, मीडिया से, कि हुकूमत पाकिस्तान का ताउन करें और ये जो इतनी बड़ी मुहिम हम प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के ताउन से, सूबाई हुकूमतों के, ज़िली हुकूमतों के, सिक्योरिटी इंतज़ामिया के ताउन से चलाते हैं, इसमें मदद करें। 2 और अच्छे कैंपेन्स अगर हम अक्टूबर में और दिसंबर में चला लें, जहाँ पे हम हर 5 साल से कम बच्चे को पोलियो के कतरे ज़रूर पिलाएं, तो हम बहुत पुरउम्मीद हैं कि हमारी इस हिकमत अमली के तहत हम बड़ी जल्द पोलियो का खात्मा कर सकेंगे और थैंक यू। दुनिया को ये बावर करा सकेंगे कि पोलियो जैसी जो बीमारी है, उसमें पाकिस्तान थैंक यू। जो बहुत जल्द इस जंग में खात्मा कर सकता है। थैंक यू सो मच आयशा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने बहुत अच्छी तरीके से हमें समझाया, आपका मैसेज भी बहुत अच्छा था। आई होप कि आपका जो मैसेज है वो लोगों को समझ आए। देखिए, हम हमेशा गवर्नमेंट को बात कर रहे होते हैं कि गवर्नमेंट ये नहीं करी, गवर्नमेंट ने वो स्टेप नहीं लिया, मगर यहाँ इस बात पे सबको पता है कि पोलियो की मुहिम जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग चलाई जा रही है पाकिस्तान में, मगर बात यह कि यहाँ पर गवर्नमेंट अपना रोल प्ले कर रही है, मगर आवाम अपना रोल प्ले नहीं कर रही। और तालियाँ जो है वो 2 हाथ से बजती है, कभी एक हाथ से ताली बजती देखी है तो मुझे बताइए। अपने बच्चों को पोलियो के कतरे ज़रूर पिलाइए। ये ना हो कि आपकी आज की गलती और आपकी आज की अना और आपकी आज की अकड़ और ये लाइल्मी जो है आपको पछताने पे मजबूर कर दे, जब आपका बच्चा आगे 5 साल की उम्र से बड़ी उम्र में जाए। तो 5 साल की उम्र तक अपने बच्चों को जो पोलियो के टीके पिलवाए जा रहे हैं, ये जो कतरे पिलाए जा रहे हैं, इन कतरों की, इन वैक्सीनेशंस जो है वो ज़रूर पिलाएं, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ताकि पाकिस्तान जो है पोलियो फ्री ममालिक में शामिल हो जाए। इतना टाइम हो गया है कि अभी तक हमारा पाकिस्तान जो है ये पोलियो फ्री पाकिस्तान नहीं बन सका। इसकी जो लैक है, वो लैक ऑफ परफॉर्मेंस जो है वो
ہماری بھی ہے. ہماری جو غلطی ہے وہ ہمیں ایکسیپٹ کرنی چاہیے. اس طرف ہم اپنا پلہ جو ہے تھوڑا سا بھاری کریں, گورنمنٹ کا ساتھ دیں. ٹھیک ہے, میں دوبارہ بھی گورنمنٹ سے بھی اپیل کروں گی کہ اس مہم کو, یہ جو سیوریج سسٹم ہے ہمارا جو بہت خراب ہے, یہ ساری چیزوں کو ٹھیک کیجئے. جہاں سے آپ کو لگتا ہے کہ وائرس آتا ہے اس جڑ کو مار دیجئے تاکہ وائرس پھیلنے سے, بڑھنے سے جو ہے یہ جان بچ جائے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک پہ آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے بریک کے بعد. مگر میں آپ کو بتا دوں پھر سے کہ پولیو کے قطرے ضرور پلائیے اپنے بچوں کو. ویلکم بیک, یو واچنگ مارننگ وتھ فضا. اور ناظرین, ابھی ہم جس ٹاپک کے اوپر بات کریں گے وہ ایک بہت امپورٹنٹ موضوع ہے. دیکھیں ناظرین, 2024 ہے اور وہ بھی اب ختم ہونے کو ہے, اور ہم 2025 میں قدم رکھنے کے لیے بالکل تیار ہیں. مگر کیا ہم ذہنی طور پہ تیار ہیں؟ نہیں. آج بھی کتنے ایسے گھر ہیں جہاں پر عورت کو تحفظ نہیں ہے, عورت کو سکون نہیں ہے, عورت بالکل انسیکیور فیل کر رہی ہے. وائی؟ بیکاز اس کو جس گھر میں بیایا جاتا ہے, جس گھر میں وہ شادی کر کے جاتی ہے, وہ گھر والے آج بھی اس کو اس طریقے سے ایکسیپٹ نہیں کرتے جیسے ایک بیٹی کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے. بہو کا تصور وہی ہے کہ بہو آئی ہے تو بہو نے وہ گھر کے سارے کام کرنے ہیں, بچے پالنے ہیں, اپنے میاں کو دیکھنا ہے, آگے سارے جتنے بھی گھریلو جو بھی پریشانیاں ہیں ساری اس کے سر. گھر میں اگر انکم کم ہے, میاں کی پیسے نہیں آ رہے یا گھر میں اخراجات صحیح طریقے سے پورے نہیں ہو رہے, تو آج بھی عورتوں کو مارا پیٹا جاتا ہے, وائلنس کیا جاتا ہے, ان کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے, اور ان کو بولا جاتا ہے جاؤ جا کے اپنے میکے سے پیسے لے کر آؤ, جاؤ اپنے بھائی سے پیسے لے کر آؤ. آج بھی ان گھروں کی لڑکیوں کی شادیاں بہت جلدی ہو جاتی ہیں جن کے بھائی اسٹیبلش ہوتے ہیں, جن کے باپ اچھی نوکریوں پہ لگے ہوتے ہیں, جن کو اچھی بڑھاپے میں باپ کو پینشن آ رہی ہوتی ہیں, ان کی بیٹیوں سے جلدی شادیاں ہو جاتی ہیں, اور جب شادی کر لیتے ہیں تو پھر بھی لے جا کے گھر میں تشدد کا نشانہ بناتے ہیں. بہت سے ایسے میاں ہیں, بہت کیا بہت زیادہ ایسے میاں ہیں جو آج بھی اپنی بیگمات کے اوپر ہاتھ اٹھاتے ہیں, منہ توڑ دیتے ہیں, ہسپتالوں میں پڑی ہوتی ہیں, کسی کی بتیس ہی ٹوٹ گئی, کسی کے دانت حلق کے اندر چلے گئے, ٹھیک ہے, کسی کی آنکھ پھٹی ہوئی ہے, کسی کی نکسیر پھوٹ گئی ہے, کسی کی لات نکل گئی ہے, کسی کے کندھے ٹوٹ گئے ہیں, کسی کی کمر کی پسلی توڑ دی ہے, مار مار کے عورت کا آج یہ حال کر دیا ہے. یہ عورت کی عزت ہے. آج بھی ہم عورت کو یہ عزت دے رہے ہیں کہ ہم اس کو تحفظ نہیں دے رہے. اور پڑھی لکھی عورتوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, عام عورتوں کے ساتھ نہیں. پڑھی لکھی عورتیں پٹ رہی ہیں, کٹ رہی ہیں, ذلیل ہو رہی ہیں, خوار ہو رہی ہیں, باہر کام بھی کر رہی ہیں, محنت بھی کر رہی ہیں, پیسہ کما کے بھی لا رہی ہیں, بچے بھی پال رہی ہیں, اور ان کو اتنا ذلیل و خوار کیا جاتا ہے معاشرے میں. اور آج کا بھی معاشرہ ہمارا وہی معاشرہ ہے کہ عورت کچھ بھی کر لے, کتنی بھی پارسا ہو, کتنی بھی نیک ہو, مرد کی ایک بات کی مار ہے. اگر ایک مرد نے اپنی ہی بیگم کو یا اپنی کسی عورت کو, کسی بھی عورت کو, اس نے انگلی اٹھا کے کہہ دی یہ خراب عورت ہے, یہ عورت ٹھیک نہیں ہے, پورا معاشرہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہوتا ہے کہ عورت ٹھیک نہیں ہے. اور تم ہوتے کون ہو بولنے والے عورت کو؟ آج کے بھی معاشرے میں یہ چیزیں کیوں چل رہی ہیں, اس کی وجوہات کیا ہے, اس پہ بات کریں گے. آپ کی کالز بھی شامل کریں گے. اگر کوئی میری ایسی بہن جس کے ساتھ یہ پینفل سچویشن گزری ہے, اس کو کوئی تکلیف ہوئی ہے اور آج بھی کسی پرابلم کا شکار ہے, پھنسی ہوئی ہے مینٹلی, فزیکلی, تو یہ سب بات جاننے کے لیے, بات کرنے کے لیے آپ آج کال کیجئے, کیونکہ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ قانونی طریقے سے اس کی جکڑ کیسے ہو سکتی ہے. آپ کے پاس کون سا راستہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو سیکیور کر سکیں اور اپنے آپ کو سیو کر سکیں. ہم ویلکم کرتے ہیں, ہمارے پاس موجود ہیں فاطمہ بطول, جو کہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. شی از اے ونڈرفل لائر اور عورتوں کے حقوق کے لیے بڑھ چڑھ کر بات کرتی ہیں. ان کی بڑی خدمات ہیں. ان کے والد صاحب کی بھی آج ہم ڈومیسٹک وائلنس کے اوپر بات کریں گے اور آپ کی کالز بھی شامل کریں گے. السلام علیکم فاطمہ جی, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ اتنے امپورٹنٹ موضوع کے اوپر گفتگو کے لیے آپ آئی ہیں. جب راہ دکھانے آئی ہیں, میں کہوں گی جتنی بھی خواتین عورتیں ہیں, اور یہ جتنی بھی ریلز ہوں گی, میں کہوں گی کہ سوشل میڈیا سے آپ اس کو سیو کر لیجئے گا. آپ سب کو یہ سارے لاس پتہ ہونے چاہیے جو آج فاطمہ بطول آپ کو بتائیں گی, آپ کے اپنے تحفظ کے لیے. جی, سب سے پہلے تو مجھے بتائیے گا کہ یہ جو ڈومیسٹک وائلنس ہے یہ ہوتا کیا ہے اور ان کی کیا کیا شکلیں ہوتی ہیں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. گھریلو تشدد اس کو ہم کہتے ہیں, اور یہ ہمارے معاشرے کی ایک بہت ہی اہم کہانی ہے, اور تقریباً شاید ہر گھر کی کہانی ہے. اور گھریلو تشدد کو عموماً ہم صرف اس کو مار پیٹ کے تصور میں لے کے جاتے ہیں. گھریلو تشدد کی جو ڈیفینیشن ہے, اس کی تعریف بہت وسیع ہے, اور اس کے اندر آپ کے مالی استحصال,
نان و نفقہ نہ دینا, کھانا پینا نہ دینا, اس کے پراپر کلودنگ علاج کسی کا نہ کرانا, اپنے گھر جو کفیل ہے یعنی کہ وہ شخص جس کے انڈر جس کی ڈپینڈنسی میں اس کے گھر والے رہتے ہیں, وہ بیوی بھی ہو سکتی ہے, وہ ماں بھی ہو سکتی ہے, وہ گھر کا کوئی بھی فرد ہو سکتا ہے, وہ ملازمین بھی ہو سکتے ہیں. سو یہ ایک بہت ہی دائرہ کار وسیع ہے اس کی جورسڈکشن کا یا اس کی اپلیکیشن کا. سو اس میں صرف مار پٹائی ایک جو ہمارا عام تصور ہے صرف یہ شامل نہیں ہے, اس میں ذہنی تناؤ, ذہنی تشدد, جسمانی تشدد, پھر اس میں جنسی تشدد, اس کے علاوہ پھر جو مالی میں ہم بتا رہے ہیں اس کے اندر اسپیسیفیکیشنز آ جاتی ہیں فردر کہ آپ تنگ کر کے دیتے ہیں کسی کو ماہانہ خرچ, وہ شخص, وہ عورت, وہ بچہ جو بھی ڈپینڈنٹ ہے وہ اس کو اس کی ضروریات زندگی ہر مہینے باقاعدہ نہیں ادا ہو رہی. یہ بھی گھریلو تشدد کی ایک بہت ہی مائنیوٹ قسم ہے جو کہ بڑھتے بڑھتے ایک سماجی مسئلے میں ڈھل جاتی ہے. اچھا فاطمہ جی, پاکستان میں آج کے دور میں اگر دیکھا جائے, کمپیئر کیا جائے تو ڈومیسٹک وائلنس آج زیادہ بڑھ گیا ہے, اس کی کیا وجوہات ہیں؟ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ ہمارے معاشرے میں تربیت کا فقدان ہے. ایک تو ہمارے گھروں کی تربیت, ہمارے گھر میں جب بچہ ہوتا ہے تو ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم مائیں سب سے زیادہ اس میں اہم رول ادا کرتی ہیں, اور پھر آبویسلی گھر کے بڑے افراد کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت میں بہت پازیٹیو اور ویجیلنس سے کام لیں, یعنی کہ آنکھیں کھول کے رکھیں کہ بچے کے رویے میں تبدیلی کیا آ رہی ہے. مثلاً وہ گھر میں کسی سے بات کر رہے ہیں تو اس میں اینگر ایشوز آ رہے ہیں, یعنی بہت زیادہ غصہ تو نہیں کر رہا, اگر کر رہا ہے تو اس کو دیکھیں کہ اس کی کیا وجوہات ہیں. اس کو کسی نے ابیوز تو نہیں کیا اسکول میں, کسی محلے دار نے اس کو کہیں ابیوز تو نہیں کیا, کیونکہ اگر آپ کے کسی نہ کسی زندگی کے کسی مرحلے پہ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہو سو یہ آپ کی زندگی کے تمام چیزوں کو اوور کم کر لیتا ہے, پھر وہ آپ کے رویے کا حصہ بن جاتا ہے, پھر آپ بقیہ تمام لوگوں کو اسی طرح سے ڈیل کرنے لگ جاتے ہیں. یہ ایک نفسیاتی مسئلہ ہے اور اس کو آپ کو بچپن سے کیٹر کرنا ہوتا ہے, اور اس میں آپ کو وہ عوامل دیکھنے ہیں کہ کسی کے رویے میں تبدیلی کیا آ رہی ہے, ماں کے ساتھ رویہ کیا ہے, باپ کے ساتھ کیا ہے, بہن کے ساتھ کیا ہے, بھائی کے ساتھ کیا ہے, گھر کے ملازمین کے ساتھ کیا ہے. اور ایک بہت ہی جو بڑھتا ہوا مسئلہ ہے وہ ہمارے ہاں پڑھے لکھے فیملیز میں بہت زیادہ کیسز آپ نے بھی سنے ہوں گے, رپورٹ بھی ہو رہے ہیں, وہ ڈومیسٹک ورکرز کے ہیں. کہ جیسے ایک خاتون ہے, اس کے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کا کیا طریقہ ہے اور کتنا مشکل ہے قانونی طور پر جنگ لڑنا؟ یہ جب سے ہماری 18ویں ترمیم آئی ہے تب سے یہ جو معاملہ ہے یہ تمام صوبوں پہ آ گیا. سندھ نے سب سے پہلے اس پہ قانون بنایا, پھر پنجاب نے 2016 میں ویمن پروٹیکشن اگینسٹ وائلنس ایکٹ اپنایا ہے. اس کے اندر ڈومیسٹک وائلنس کی بہت ساری ڈیٹیلز ہیں. قانون ہمارے پاس موجود ہے, قانون کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ قانون کی رسائی ایک عورت کیسے کرے. اچھا وہ کیا کیا ہے ساتھ ساتھ بتا بھی دیجیے تاکہ لوگوں کو اچھا اگر کسی کو سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہم اس میں جو بتانا میں چاہ رہی ہوں وہ ہے پنجاب پولیس کی ویمن سیفٹی ایپ. اچھا وہ اگر ہر ایک گھر میں کوئی بھی فیمیل اپنے موبائل کے اوپر, موبائل ایک عام چیز ہے آج کل کے معاشرے میں, سو موبائل پہ آپ اپنی پنجاب پولیس سیفٹی ایپ جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کیجئے, اور اس میں کوئی بھی سچویشن آتی ہے گھر میں تشدد کی, کسی بھی قسم کی, کسی بھی نوعیت کے تشدد کی, تو اس میں وہاں پہ آپ اس کو صرف ٹیکسٹ کر دیں یا وہاں سے کال کریں. لوکیشن آپ کی آٹومیٹڈ پولیس کو پہنچ جائے گی, آپ کو لوکیشن شیئر کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی. اس کا یہ فائدہ ہے. یہ ایک تو ایک سادہ سا انفارمیشن کا پہلی رسائی کا حل ہے. یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے, کس نام کی ہے دوبارہ بتا دیجیے؟ پنجاب ویمن سیفٹی ایپ. یہ پنجاب گورنمنٹ نے ابھی ریسنٹلی سٹارٹ کی اور یہ بڑی ایفیکٹو ہے. اچھا, اور فوراً ایکشن ہے؟ ایکشن اس میں فوراً ہے, اور یہ چونکہ ہمارے ورچوئل پنجاب پولیس اسٹیشنز بھی بن چکے ہیں اور ابھی تک اس کی عام رسائی لوگوں کی شاید اویئرنیس کم ہونے کی وجہ سے نہیں ہے. اچھا, سو ویمن سیفٹی ایپ میری آپ کے اس پروگرام کے توسط سے لوگوں کو ایک یہ اہم میسج ہے کہ وہ اپنے تمام بچیوں کو جو کالجز اسکول میں جا رہی ہیں, یونیورسٹیز میں جا رہی ہیں, جو گھروں میں عورتیں کام کر رہی ہیں, وہ سب اپنے موبائلز پہ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں, انکلوڈنگ بچے, ان کو شامل کرتے سب. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں ایک تو لوکیشن شیئر ہو جاتی ہے تو پولیس ان ایکشن آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. دوسرا طریقہ کار ہمارے پاس ہوتا ہے پولیس. آپ ڈائریکٹ تھانے میں اس کی رپورٹ درج کرائیے جس بھی قسم کا وائلنس ہے. یہ پاکستان پینل کوڈ نے ہمارے بہت سارے جو مسائل ہیں ان کو قانون کا حصہ بنا دیا. وی ہیو اے لاٹ مینی لاز, اینٹی ریپ لاز ہیں اور بہت سارے وائلنس کے لاز ہیں جو کہ ہمارے پاکستان کے قانون کا حصہ ہیں. اصل چیز یہ ہے کہ آپ نے رپورٹ کیسے کرنا ہے. سو ہمارے ہاں زیادہ تر ایکسیس کا مسئلہ ہے, عورتیں پولیس تک جانا نہیں چاہتی یا ان کو جانے کوئی نہیں دیتا پولیس اسٹیشن تک, ایسے ہی ہے. سو وہاں جانے سے پہلے پھر آپ کے پاس ایک آپشن جو میں نے آپ کو بتائی ہے کہ آپ کے پاس اگر آلریڈی
ایک سیفٹی ایپ پولیس پنجاب پولیس کی فار ایگزامپل جو میں نے بتایا گیا وہ ڈاؤن لوڈڈ ہے، تو اس میں آپ اپنا مسئلہ لکھ کے اس کو میسج بھی کر سکتی ہیں، کال بھی کر سکتی ہیں، وہ پھر آپ کے گھر آئیں گے۔ دوسرا طریقہ آپ تھانے میں رپورٹ درج کرائیے۔ اس کے علاوہ ایک اور طریقہ آپ 15 پہ کال کیجیے، پولیس آپ کے گھر آئے گی۔ اچھا، مثلاً ایک فیمیل کو دیر از ریسنٹ کیس جو میں نے ابھی ڈیل کیا، اس میں ایک فیمیل کو خاوند نے اس کو مارا پیٹا، سیڑھیوں سے دھکا دیا، اینڈ شی کالڈ 15۔ سو 15 20 منٹس میں آ گئی۔ اب اس میں مسئلہ قانون کا نہیں ہے، ہمارے پاس تمام قوانین موجود ہیں، مسئلہ اس کے اوپر عمل درآمد کا ہے۔ اس وقت جو سمجھنے کی ضرورت ہے، جو آپ کا سوال تھا کہ یہ مسائل بڑھ کیوں رہے ہیں، مسائل اس لیے بڑھ رہے ہیں کہ ہم قانون سازیاں ساتھ ساتھ کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس پہ عمل درآمدگی کو ہم کس حد تک انشور کر رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ایک پولیس جب گھر آ گئی آپ کے اور وہ سارا مسئلہ سنتی، خاوند کہتے ہیں میری بیوی تو ذہنی مریض ہے، اب اس میں اب یہ بن جاتا ہے ایک نجی مسئلہ۔ اب یہاں پہ یہ ٹرکی پوائنٹ آ ادھر گیا، قانون سپورٹ نہیں کرتا، ادھر یہ نجی مسئلہ ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ وہ بھائی آبویسلی ایویڈنس لیتے ہیں۔ اچھا، پولیس کا جو آبویسلی ایک طریقہ کار ہے، اگر ایک فیمیل کو ساتھ ڈومیسٹک وائلنس ہوا ہے، اس نے پولیس کال کر لی ہے، انویسٹیگیشن ہوگی، فیکٹس اینڈ فگرز وہیں پہ بیٹھ کے فیملی کے ساتھ ہی ڈسکس ہوتے ہیں۔ اگر وہ عورت کہتی ہے کہ میں نے یہاں سے جانا ہے، مجھے لے جاؤ، تو پھر اسٹیٹ کے پاس کیا ٹول ہے؟ اس کے پاس صرف دارالعمان ہے۔ پھر اس عورت کو یہ بھی سوچنا ہے کہ وہ اپنے ایک گھر کو چھوڑ کے دارالعمان میں جانا چاہتی ہے، پھر وہ زیادہ تر 90% پہ کمپرومائز کرتی ہے۔ سو مسئلہ ہمارے پاس ہے کہ جب آپ نے رپورٹ کر دیا کیس، تو اس کے بعد کیا ہے؟ سو اسٹیٹ انشورنس قانون کی رسائی تک تو ہے، لیکن اس کے بعد کی نہیں ہے، اس پہ ابھی بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ جوائن کرتے ہیں، آپ کی کالز بھی شامل کریں گے۔ آج ہم بات کریں ڈومیسٹک وائلنس کے اوپر، آپ بھی ہمارے ساتھ مل کے اپنی آواز کو شامل کریں تاکہ یہ جو ڈومیسٹک وائلنس ہے یہ ختم نست و نابود ہو جائے ہمارے ملک سے بلکہ پوری دنیا سے۔ ٹیک اے بریک۔ ہم ڈومیسٹک وائلنس کے اوپر بات کر رہے ہیں، آپ کی کال بھی شامل کریں گے۔ ہمارے ساتھ فاطمہ بطول جو لائر ہیں وہ موجود ہیں اور آپ کی یہاں پر رہنمائی کر رہی ہیں کہ کس طریقے سے آپ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر سکتی ہیں اگر آپ کے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس ہو رہا ہے۔ اچھا، میں کچھ پوچھنا چاہیے تھی کہ اگر کوئی ایسی عورت جس کے پاس اتنے پیسے وغیرہ بھی نہیں ہیں کہ وہ وکیل کو جو ہے اپروچ کر سکے اور اپنا کیس جو ہے لڑوا سکے اور اس کے خلاف آواز اٹھا سکے، اور وہ یہ ایپ والا سسٹم بھی جو ہے وہ ابھی اس کے پاس اگر نہیں ہے یا پھر وہ نہیں یوز کر پا رہی ویسے، یا پھر اس کے ساتھ یہ جواب آ گیا ہے کہ دماغی مریض ہے اینڈ آل دیٹ، تو پھر کیا طریقہ ہے، کس طریقے سے رسائی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، یہ بہت ہی مشکل سوال ہے، اور یہی مشکل سوال ہمارے معاشرے کے اندر یہ بہت گہرائی سے سرایت کرتا جا رہا ہے۔ ایک عورت جب فائنینشلی سیکیورڈ نہیں ہوگی، اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس آبویسلی یا تو ڈگری نہیں ہوگی یا وہ اس طرح پڑھی لکھی نہیں ہوگی، اور اس کو ہو سکتا ہے اگر وہ اس کے پاس یہ دونوں چیزیں ہوں، پڑھی لکھی بھی ہو ڈگری بھی ہو، اس کے اوپر پابندیاں ہوں کہ وہ نوکری نہیں کر سکتی۔ اکثر ہمارے ہاں شادی کے بعد پابندیاں بھی لگا دی جاتی ہیں، یہ کلچر ہے ہمارا۔ سو ان دونوں صورتوں میں اگر گھریلو تشدد کا شکار ہوتی ہے وہ عورت، تو اس کے ساتھ اس کی مدد سب سے مشکل ہے۔ کیوں مشکل ہے؟ کیونکہ جب اس نے شکایت کرنے کے لیے کال کرنی ہے، وہ کال تو کر سکتی ہے نا، کسی رشتہ دار کے ذریعے بھی کرا سکتی ہے، خود نہیں کر سکتی، 15 کے ذریعے کر سکتی ہے۔ پنجاب پروٹیکشن ہماری ہے، اس میں پنجاب کمیشن آن اسٹیٹس آف ویمن، اس کی 1043 ہیلپ لائن ہے، اس پہ بھی کال کر سکتی ہے۔ وہ ٹیم خود ادھر آئے گی اس کے گھر اور معاملات کو دیکھ لے گی اور پنجاب پولیس کے ساتھ اس کو کنیکٹ کر دے گی، لیکن یہ تب ہے جب اس کو ان چیزوں کا علم ہے۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ ان کو علم نہیں ہوتا، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے، آگاہی نہیں ہے۔ اور اگر آگاہی ہو بھی تو سب سے پہلی بات کہ عورت اس کے بعد کیا کرے گی، جب وہ یہ شکایت کرے گی، اس کے گواہی بھی ہو جائے گی، اس کو اس گھر سے لے جا کے شیلٹر ہوم میں ڈال دیا جائے گا، اس کی زندگی تو آگے سے آبویسلی افیکٹ ہوگی کہ ایک عورت اپنے گھر سے اٹھ کے شیلٹر ہوم میں چلے گی۔ ہمارے ہاں ایسی خواتین کی فیملیز بھی سپورٹ نہیں کرتی، ان کے ماں باپ بھائی بھی سپورٹ نہیں کرتے، معاشرے نے ان کی سپورٹ کیا کرنی ہے؟ سو اسٹیٹ کے پاس لے دے کے صرف شیلٹر ہومز ہوتے ہیں، دارالعمان۔ سو ایک عورت مسلسل پھر ابیوز کو اپنانے کی عادی ہو جاتی ہے۔ سو ہمارے یہاں شکایت نہ کرنے کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ عورت اپنی چھت اور اپنا تحفظ اس میں سمجھتی ہے کہ کم از کم وہ 4 دیواری میں رہ رہی ہے، ایک اس کا خاوند ہے وہ صرف مارتا پیٹتا ہے، وہ اس کو ہیبچول ابیوز کے طور پہ کمپرومائز میرج کا حصہ بنا لیتی ہے۔ تو یہ ٹاکسک ریلیشن سے عورت خود نہیں نکل رہی ہے، عورت خود نہیں آواز اٹھا رہی ہے، کیونکہ اس کے پاس راستہ بھی تو نہیں ہے نا۔ اس کے پاس راستہ اس لیے نہیں ہے کیونکہ وہ فائنینشلی امپاورڈ نہیں ہے۔ جس دن فیمیل کو فائنینشیل امپاورمنٹ مل جائے اور وہ ابیوز کا شکار ہو، وہ شکار ہو رہی ہو، وہ ایک دن بھی وہاں نہیں رہے گی۔ obviously وہ سیلف اویئرنس، آپ کی ساری باتوں سے جو چیز سمجھ آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے اس کا جز کہ عورت کا کامیاب ہونا، فائنینشلی اسٹرانگ ہونا،
काम करना, इस्टेब्लिश होना और तालीमी याफ्ता होना और किसी पे डिपेंड नहीं करना, ये सारी चीज़ों का म्यार इस तरीके से औरत को तैयार किया जाए अपनी बेटी को, फिर उसका घर जो है बसाया जाए, क्योंकि जिस तरीके का माशरा है उस तरीके की औरत तैयार करनी पड़ेगी हमें। तो औरत का इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़रूरी है। बहुत आपने अच्छी बात की। इसमें हमारे फिर तालीमी इदारों का भी बहुत बड़ा रोल है। हमारे तालीमी इदारों में भी इन चीज़ों की आगाही और लड़कियों के ऊपर ख़ास तौर पे तवज्जो की बहुत ज़रूरत है। उनकी जगह जगह स्कूलों में, पब्लिक सेक्टर से लेके प्राइवेट सेक्टर में, दोनों की बात करूँगी, दोनों जगहों पे इसकी अवेयरनेस कैंपेन्स और सेशंस होने चाहिए, सेमिनार्स होने चाहिए, इंटरैक्टिव डायलॉग्स होने चाहिए, जिसमें लड़के भी बैक वक्त सुने और लड़कियाँ भी, और लड़कियों को उसके लिए तैयार किया जाए, क्योंकि ये हमारा इस्लाम भी आपको जुल्म सहने की जो है ना वो इजाज़त नहीं देता, जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने की इजाज़त देता है। लिहाजा जुल्म बर्दाश्त करना जो है ये कोई बड़ी बात नहीं है। फातिमा जी, आज भी एक औरत को मिलके उसकी नंदे, बाकी जो देवरानी है वो, फिर जो सास है वो मिलके खुद मार रही होती है, और जो शौहर है वो खुद उठा उठा के चप्पलें तो बेल्ट दे रहा होता है, इससे मारें, इससे इसको सबक हासिल होगा। ऐसा ही है। इस तरीके के घर अभी भी देखे जाते हैं। बट्टे सट्टे की शादी पे आप देख लें कि पहले मेंटली टॉर्चर किया जाता है कि अगर सामने वाली जिसकी वट्टे पे शादी हुई है तो सट्टे वाली शादी को भी आपने वैसी तकलीफ देनी है जैसे वट्टे वाली शादी भी आके गई है। आपकी बेटी को अगर खुशी नहीं मिल रही है, कोई उसकी डिमांड्स पूरी नहीं हो रही, तो जो दूसरी उस घर से होकर आई है और आपके घर में ब्याई गई, आज उस औरत को इतनी तशद्दुद, इतनी तकलीफ़ और टॉर्चर का निशाना बनाया जा रहा होता है और उसका कोई रसाई कोई नहीं है। इस तरीके से ना तो वो अदालत का दरवाज़ा खटखटा सकती है, ना लोगों से हेल्प मांग सकती है, ना जाके अपने दुखड़े घर में रो सकती है। इसका क्या हल है फिर? आज ये तो रेशो भी बढ़ता जा रहा है, अभी भी ऐसा ही है। इस तरह के जितने भी मसाइल हैं, हमारे जो ट्रेडिशंस हैं, हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे रिवाज हैं जो फ़रोग पा रहे हैं, जैसे वनी वगैरह, ये सब कानून में इस पर अब पाबंदी लग चुकी है। यानी आप किसी फ़ीमेल को किसी सुलह, बदले सुलह के तौर पे नहीं दे सकते। सिमिलरली वटे सट्टे की शादियां हैं, हमारे यहाँ बहुत सारी ऐसी रसूमात हैं जो कि जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बहरहाल ये सिर्फ हमारे कल्चर का एक हिस्सा बनी हुई हैं और उन पे कानून की पाबंदियां भी हैं। लेकिन बात सारी ये है कि हमारा माइंडसेट क्या है, हम अपनी बेटियों को बोझ क्यों समझते हैं। असल चीज़ ये है कि हमने अपनी जो रस्म व रिवाज है उनको फ़ौक़ियत देना शुरू कर दी, क्योंकि हम बहुत अरसा ग़ुलामी में रहे। इसका हमारा पॉलिटिकल, जियो पॉलिटिकल बैकग्राउंड से भी बहुत गहरा ताल्लुक़ है। हमने अपने जो असल औरत की जो इज़्ज़त है, उसकी जो अहमियत है, वो इस्लाम ने जो दी है, उसको हमने कहीं पसे पुश्त अपनी तरबियतों में डाल दिया। अपनी तरबियत में उसको सामने नहीं रखा। एक शख्स जब अपनी बेटी को इज़्ज़त देगा, आपको मैं यहाँ दोबारा रिमाइंड करा दूँ, खुतबा हुज्जतुल विदा पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफ़ा औरत की तहफ़्फ़ुज़ और हिफाजत की ज़िम्मेदारी और उसका ख्याल रखने की तंबीह की थी कि औरतों का ख्याल रखना, ये 3 दफ़ा उन्होंने रिपीट किया। माशाल्लाह, क्या बात है जी। लेकिन इस चीज़ को हम लोग कहीं ना कहीं इसके मैंने जिस तरह पहले अर्ज़ किया, जियो पोलिटिकल इशूज़ की वजह से असल में हम चूँकि इंडिया के साथ हमारा पहले बिफ़ोर पार्टीशन हम लोग थे, तो हमारा एक कॉन्सेप्ट था इस्लाम का फ़र्क और उधर कन्यादान का कॉन्सेप्ट जो जहेज़ में बदल गया। सो जो जहेज़ की लानत आई वो हमारे एक अमेलगमेशन ऑफ कल्चर्स की वजह से आगे, इसका शरीयत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। सो जहेज़ की वजह से हमारे यहाँ इतना डोमेस्टिक वायलेंस होता है, घरेलू तशद्दुद में ख़वातीन अक्सर मुसलसल इसका शिकार रहती हैं कि ये ब्याह के जब आई है ये लाई क्या है। मुसलसल उसको ये बातें एक वो सिर्फ फ़िज़िकल नहीं बल्कि उसको ज़हनी तशद्दुद के तौर पे सुननी पड़ती हैं और फिर वो आगे जाती हैं। थैंक यू सो मच फातिमा जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। एक न्यूज़ की ब्रेक है, हमें इसलिए ब्रेक पे भी जाना पड़ रहा है, वरना ये टॉपिक ऐसा है कि मुझे लगता है कि हमें अभी भी बहुत सी औरतों को जो है ना समझाने की और बिठा के उनकी काउंसलिंग करने की बहुत सख्त ज़रूरत है। मगर इस तरह के शोज़ हम और करते रहेंगे, आपको दोबारा मदऊ करेंगे। देखिए जी, औरत को आखिरी ये एक मैसेज मैं ज़रूर दूँगी आज की औरत को कि हम 2025 में दाखिल हो रहे हैं, उसके बावजूद हम ज़लील हो रहे हैं, हम ख्वार हो रहे हैं। हम अपने आप को अपने पैरों पे अगर हम खड़ा करें, अपने बच्चों को, अपनी बेटियों को इस तरह की तरबियत दें कि उनके अंदर इंडिपेंडेंट जो है वो होना छुड़वा दें, ख़त्म करवा दें मेंटली तौर पे। जो है जैसे हम किसी मर्द के डिपेंडेंट हो जाते हैं ना, वो ना हम इंडिपेंडेंट हो। हमें कमाना आए, चलना आए, दुनिया को फेस करना आए, अपने पैसे कमाना आए। आप किसी के डिपेंड नहीं रहेंगे। आप अपने जब मोहताज नहीं रहेंगे तो आप किसी से जलील नहीं होंगे। एक ब्रेक के बाद में वेलकम बैक, यू वॉचिंग मॉर्निंग विद फ़िज़ा। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे स्मोकिंग के ऊपर।
یہ جو اسموکنگ بہت زیادہ پھیل گئی ہے، ہر کسی کے ہاتھ میں جو ہے نا یہ جو 2 انگلیاں ہیں اس میں یہ سگریٹ پھنسی ہوئی سب کے چہروں کے ساتھ لگی ہوئی. واٹ از دس؟ ہر وقت یہ دھواں دھار، یہ اپنے آپ کو بس پیتے رہنا سگریٹ اور دھواں پھیلاتے رہنا، اپنے چہرے کے آگے سے اڑاتے رہنا. واٹ از دس؟ یہ شاعرانہ شکلیں بنا کے رکھ لی ہیں، اپنے لنگس خراب کر دیے ہیں، اپنے پھیپھڑے خراب کر کے بالکل اپنی صحت خراب کر دی ہے. گلے کے جو حالات ہیں وہ اتنے خراب ہو گئے ہیں، آپ کے ہونٹ، شکل، چیزیں سب کچھ اتنی خراب ہو جاتی ہے، کالے ہو جاتے ہیں لیبس، سب کے سکن کے یہ جو پوری ایک ٹیکسچر ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. مرد تو مرد، عورتیں بھی پینا شروع ہو گئی ہیں، پہلے بھی پی رہی تھیں، اب تو بہت ہی زیادہ کریں گے. ویپ بھی بہت زیادہ شروع ہو گئی ہے. یہ ویپ یہ بھی تو سگریٹ کی فارم ہے اور یہ بھی بہت نقصان دہ ہے. اس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ ویپ جو ہے نقصان دہ نہیں ہے، ویپ بھی بہت نقصان. تو یہ جو اسموکنگ ہے یہ جذباتی اور یہ نفسیاتی پرابلمز، یہ کیا ہے؟ یہ صحبت کی وجہ سے یا پھر یہ کیا ہے؟ یہ کس وجہ سے شروع ہوتی ہے؟ یہ کیسے ایڈکشن شروع ہوتی ہے؟ اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے پاس موجود ہے ڈاکٹر فریحہ ناز اور ایڈکشن اسپیشلسٹ اینڈ سائیکالوجسٹ ہیں. تھینک یو فار کمنگ، بہت بہت شکریہ. کیا کہیں گی یہ جو ایڈکشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے لوگوں کو، ہر کوئی اسموکنگ کی طرف چل پڑا ہے، عورتیں بھی بہت زیادہ کر رہی ہیں. ہر محفل میں ٹی پارٹیز لوگوں کی دیکھو تو گیدرنگ میں میاں بیوی ساتھ پی رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے، اور اس کو ٹرینڈ سمجھا جاتا ہے، بڑا ہائی اسٹائل پروفائل سمجھا جا رہا ہے. وائی از دیٹ؟ بیسیکلی اگر آپ ایڈکشن کی بات کریں، اگر پرٹیکولرلی ہم اسموکنگ کی بات کریں تو اسموکنگ تو آئی تھنک زیادہ تر لوگ اس لیے بھی پینا شروع کر دیا انہوں نے کہ بیکاز دے تھنک دیٹ اٹس اے کول فیکٹر. آئی مین کہ جب بیٹھ کے 2-4 دوست بیٹھ کے پی رہے ہوتے ہیں تو دے تھنک لائک کہ نا وین دے آر اسموکنگ تو ایکچولی دے لک کول، دے لک لائک ایک تھوڑا سا ڈفرینٹ اسپیسیفک اگر ہم ورڈ یوز کریں تو اس میں کہ وہ اٹینشن یا اٹریکشن گین کرنے کے لیے دوسرے لوگوں کی. سو اگر ہم ایڈکشن کی بات کریں تو ایڈکشن کی طرف پہنچنے سے پہلے بہت سارے مراحل ہوتے ہیں. اسموکنگ کرنا، اس میں میں 4 چیزیں مینشن کروں گی. فرسٹ از لائک اف اے پرسن از اسموکنگ اور وہ ایک نارمل رینج میں سگریٹ پی رہا ہے، سو وہ یوز میں آ جائے گا. پھر اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ آپ کی باڈی میں ٹالرنس بلڈ ہو جاتی ہے. لائک جیسے آپ کی باڈی کو پہلے جہاں پہ 2 سگریٹ سے آپ کا دن میں گزارا ہو جاتا تھا، اب آپ کی باڈی ریکوائر کریے 4 سگریٹ. اس کے بعد اسے ہم کہیں گے اوور یوز. اینڈ دین جب اوور یوز سے نیکسٹ اسٹیپ پہ ہم جمپ کرتے ہیں وہ ہے ایبیوز. ایبیوز میں کیا ہوگا، آپ کی باڈی کو اس سے بھی زیادہ ریکوائرڈ ہے سگریٹ. اب آپ ایبیوز کے بعد جو ہے نا وہ فائنلی آپ ایڈکشن میں فال کرتے ہیں، جہاں پہ اب آپ کاؤنٹ ہی نہیں کر پاتے سگریٹ، اب آپ کا کنٹرول ہی نہیں ہے. سو اس میں پہلے مینشن کرنا چاہوں گی کہ ایڈکشن کی اگر ہم ڈیفینیشن اگر ہم اسے ڈیفائن ہی کریں تو کوئی ایسی چیز کہ جو آپ کرتے رہیں اور وہ اس سے آپ اوور ڈو کرنا شروع کر دیں اور اس کے اوپر سے آپ کا کنٹرول ختم ہو جائے. بیسیکلی دیٹس واٹ وی کال ایڈکشن. اچھا، اور اس کے نقصانات کا بھی سب کو علم ہے کہ اگر اسموکنگ کریں گے تو یہ ڈیمیجز ہمارے ساتھ ہوں گے، ہماری باڈی کے ساتھ ہوں گے، مگر اس کے باوجود اس کو روکتے نہیں ہیں، اس کی ایڈکشن کو جو ہے بلکہ برقرار رکھتے ہیں، بڑھا دیتے ہیں. اس میں ایک چیز یہ ہے کہ سائیکولوجیکلی وی آر ان ڈینائل. جیسے شوگر اٹس اے پوائزن، وی آل نو. چینی یہ بھی ہمارے لیے خطرناک ہے، بٹ لیکن ہمیں کیونکہ ہم ڈینائل میں ہم کہتے ہیں کہ نہیں کوئی اتنا خاص فرق نہیں پڑتا، جو ہے نا وہ ہم پی لیتے ہیں، کھا لیتے ہیں، ہم میٹھا کھا بھی لیتے ہیں، ہم چینی کو ہر فارم میں یوز بھی کر لیتے ہیں. جیسے کیفین ہے وہ بھی ہمارے لیے خطرناک ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو ڈینائل میں رکھتے ہیں کہ نہیں یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، اٹس ناٹ اے بگ ڈیل ایٹ آل، کوئی نہیں ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں. اگر میں چینی پیتی ہوں یا پھر میں کیفین کا استعمال کرتی ہوں تو اور بھی تو بہت سارے لوگ کرتے ہیں، دے آر اسٹل الائیو، تو مجھے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. بٹ دا پوائنٹ از کہ ہمیں اس ڈینائل سے باہر آنے کی ضرورت ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے. جن چیزوں سے ہماری جو صحت ہے خراب ہوتی ہے ان سے وہ ہونی ہے، نو میٹر لائک کہ آپ اس کو کم کوانٹٹی میں آپ استعمال کریں یا پھر آپ اسے زیادہ کوانٹٹی میں استعمال کریں. اچھا، معاشرتی اور گھریلو زندگی پر اسموکنگ کے ایڈکشن کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، یہ بھی دیکھنے والوں کو ذرا بتائیے گا. اس میں فضا ہماری زندگی کے 4 اسپیکٹ ہوتے ہیں. جیسے ہماری زندگی کے ہماری پرسنل لائف ہو گئی، ہماری سوشل لائف ہو گئی، ہماری آکوپیشنل لائف ہو گئی. سو ہم جو جیسے اینڈ ہماری جیسے ایک وہ جو آپ بات کرتے ہیں کہ زندگی کے جو ڈفرینٹ ایریاز ہیں یہ کس طرح سے ان کے اوپر اثر کیسے ہوتا ہے کہ جیسے اگر ایک بندہ ایڈکشن میں ہے نا
फॉर एग्जांपल, या फिर इवन वो ओवर यूज़ कर रहा है या अब्यूज़ ही कर रहा है, तो आहिस्ता आहिस्ता ना कट ऑफ होना शुरू हो जाता है उसकी लाइफ में। ये जो 4 एरियाज़ है ना वो डिसफंक्शनल होना शुरू हो जाता है। मतलब ये कब पता चलता है कि मुझे एडिक्शन हो गई है? देखिए उसमें सबसे पहली बात तो ये स्टाइल में ही शुरू करते हैं ना बच्चे। एग्जैक्टली आपका बिहेवियर ऑकवर्ड होना शुरू हो जाता है। आपके बिहेवियर, आपकी थॉट्स, आप साइकोसिस में जाना शुरू कर देते हैं। साइकोसिस बेसिकली व्हेन यू आर अवे फ्रॉम रियलिटी, कि आप ऐसी हरकतें, आप ऐसी बातें करना शुरू कर देते हैं, दे डोंट मेक एनी सेंस। आपने देखा होगा अपने इर्द गिर्द लोग, द पीपल, आई हैव कम अक्रॉस सो मैनी पीपल लाइक, कि जो जब बात करते हैं तो दे डोंट मेक एनी सेंस, एंड देन अंदाज़ा होता है कि नहीं ये दे आर नॉट लाइक इन देयर सेंसेस, दे आर सेइंग समथिंग। अच्छा, गुफ्तगू को तवील भी करके बात करते हैं और वो पॉजेज ऐसे लेते हैं जैसे एक्टिंग में हमारे तलत हुसैन साहब पॉजेज लेते थे, खूबसूरत पॉजेज, तो वो इस तरह के लंबे पॉज में बात करेंगे, ये फलां। उस बात का मकसद कुछ नहीं है, सर पैर कुछ नहीं होती है, वो वो कहते हैं ना कि वो फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ होते हैं, राइट। या ये जो आपने अभी बात की ना, ये फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ हैं कि दे आर जस्ट टॉकिंग, दे आर जस्ट सेइंग, आई मीन वो ड्रैग करते रहेंगे कम्युनिकेशन को, और बात ऐसे करेंगे जैसे भाई पूरा जो आपने ना ये अस्पताल खरीदा हुआ है, ये पूरे इधर सारी चीजों के मालिक आप ही हैं, सेठ लगे आप इधर के। वैसा वो डिलूजनल होते हैं ना। अच्छा, हाँ, वो तो कॉन्फिडेंस इतना कहाँ से आ जाता है? ये डिलूजन होते हैं, इनको इतनी कॉन्फिडेंस कैसे? ये कॉन्फिडेंस नहीं है, ये डिलूजन है बेसिकली। अच्छा, हाँ डिलूजन है बेसिकली। उन्हें लग रहा होता है कि ना हम तो खुदा हैं, नाउज़ बिल्ला, कि हमारा जो है हमसे बढ़ के तो कोई है ही नहीं, जो नॉलेज मेरे पास है वो तो किसी के पास है ही नहीं, और सिगरेट पी के दुनिया भर के लोगों को नुकसान हो सकता है, मुझे तो हो ही नहीं सकता। मुझे तो एडिक्शन छू के भी नहीं गुजरती। आई हैव सीन पीपल, आई हैव ट्रीटेड पीपल, जब मैंने उनको एडमिट किया तो दे वर जस्ट लाइक कि ये हमें एडमिशन की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज़ हम अपनी विल पावर के बलबूते पे हम कर सकते हैं, सो हमें एडमिशन की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने कहा क्यों आप में और दूसरे लोगों में ऐसा क्या डिफरेंस है कि आप कर सकते हैं दूसरे लोग नहीं कर सकते? नहीं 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 नहीं, उनके अंदर विल पावर नहीं है, हमारे अंदर विल पावर है, हम कर सकते हैं। लेकिन होता ये एक्चुअली अपने आप को अच्छा, कुछ सॉल्यूशंस की तरफ भी आ जाते हैं। मुझे बताइएगा कि जब माँ बाप को मतलब पता नहीं होता, बच्चा जो है इस एडिक्शन की तरफ जा रहा होता है, स्मोकिंग की तरफ, तो वो कौन से ऐसे साइंस हैं जो पेरेंट्स को पता चलने चाहिए कि बच्चा जो है मेरा ये किसी ऐसी आदत का उसमें इन्वॉल्व होने लगा है कि ये जो है हो सकता है ये सिगरेट पीना शुरू हो गया हो या किसी और नशे का शिकार हो गया हो? तो इसके बारे में बताइएगा कौन से ऐसे साइंस हैं जो पेरेंट्स स्पेशली उसको कैच करें और एडिक्शन का पता करें? अलार्मिंग जो साइंस है उनमें एक तो ये सेपरेशन, कि बच्चा आपका ना आपसे थोड़ा दूर दूर होने लग जाएगा। अच्छा, घर वालों के साथ बैठेगा नहीं, आइसोलेट रहेगा थोड़ा। कम्युनिकेशन, कॉन्वर्सेशन से भागेगा। अच्छा। जब आप उससे बात करने की कोशिश करेंगे तो वो अवॉइड करेगा। आप भूख का क्या निज़ाम होगा? वैसे ही होगा खाना पीना जैसे वो अपने घर पे मांगता है अम्मी से कि ये बना दे, वो बना दे, जो डिफरेंट ड्रग्स है ना, जैसे स्मोकिंग है, स्मोकिंग के साथ आपको ना भूख ज़्यादा लगती है, ज़्यादा लगती है। हाँ, भूख ज़्यादा लगती है आपको। अगर आप हेरोइन की बात करें, ये भी एक साइन है। हाँ बिल्कुल, ये भी कि जब आप बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर दें अपनी डाइट की नॉर्मल डाइट से। जी, अब जो जैसे दूसरी अगर ड्रग्स की आप बात करें जो कि बहुत हाई एंड ड्रग्स हैं, क्रिस्टल मेथ है, हेरोइन है, हैश है, अब हैश के साथ भी आपको बहुत ज़्यादा भूख लगती है उसमें भी। और इसी तरह से अगर आप हेरोइन की बात करें तो अब या क्रिस्टल मेथ की बात करें तो उसमें आपको कम भूख लगती है। सो वो कहते हैं ना कि इट वेरीज फ्रॉम ड्रग टू ड्रग, कि वो तो वेरी करता है। लेकिन कुछ अलार्मिंग साइंस हैं, जैसे मैंने आपको कहा कि बच्चा आपसे जो है ना कोई भी बात करने से जो है ना अवॉइड करेगा, अपने आप को आइसोलेट रखेगा। हम अपनी वो जो उसकी कंपनी है आहिस्ता आहिस्ता सोशल लाइफ उसकी कम होना शुरू हो जाएगी। वो अपने आप को कमरे में बंद कर, अगर बच्चा अपने आप को कमरे में बंद कर लेता है, बच्चों है तो खेलते हैं, यू नो, हमने खुद हमारे बचपन में वी यूज्ड टू गो आउट, वी यूज्ड टू प्ले, वी यूज्ड टू रोम अराउंड एंड, बट अगर आपका बच्चा, आपका 14 साल का 15 साल का बच्चा अगर अपने आप को कमरे में बंद कर लेता है और कहता है कि नहीं कोई मेरे रूम में नॉक किए बगैर नहीं आए, एंड यू नो when some kid is on a drug, उसके स्पेसिफिक उसके जो है ना वो बिहेवियर में चेंजेस आते हैं। उसका बिहेवियर एक तो बहुत ज़्यादा वो नेगेटिव हो जाता है, दूसरा ये कि जैसे कोई बात करेगा तो उसको खुद ही पता नहीं होता कि मैं बात क्या कर रहा हूँ, वो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो जाता है, बहुत शॉर्ट टेम्पर्ड हो जाता है।
اپنے پیرنٹس کے سامنے ایسے وہ زبان درازی کرتا ہے جو کہ ماں باپ حیران رہ جاتے ہیں کہ یہ تو پہلے ہمارے آگے اونچی آواز میں بات بھی نہیں کرتا تھا اور ابھی ہم سے اتنی زیادہ زبان درازی کرتا ہے. سو اس طرح کے بہت سارے بدتمیزی والے بیہیویئر. اچھا ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ جوائن کریں گے. اچھا جب میں نے ماڈلنگ نئی شروع کی تھی تو اس وقت بھی ایک عجیب طریقے کے ٹرامے مجھے سننے کو ملے تھے کہ کچھ ماڈلز ہوتی تھیں یا ماڈل لڑکے لڑکیاں وہ یہ کہتے تھے کہ جو ہیش وغیرہ یہ سگریٹ وغیرہ یہ پینے سے جو ہے نا, کیونکہ چبی فیس ماڈلنگ میں چلتا کوئی نہیں, تو وہ کہتے تھے کہ ایسے منہ پہ چک جاتا ہے. اتنی جہالت ہے, خدا کا خوف کیجئے. اس طریقے کی جاہل باتیں کہہ کے تو اپنے آپ کو جو ہے نا آپ صفائی پیش کر رہے ہیں اور اس طرح کی سگریٹس اور اس طرح کے ہیش وغیرہ کی لتوں کو آپ جو ہے نا پروموٹ کریں. یہ جہالت اپنے دماغ سے ختم کریں. چھوٹے لڑکے لڑکیاں جو ہے نا اپنے سوچ سمجھ کے یہ حرکات میں شامل ہوا کریں, اس طرح کی گیدرنگ میں, اس طرح کی سوشل چیزوں میں اور اس طرح کی ایڈکشن میں. یہ آپ کی صرف صحت کو اور اندر سے آپ کو مار کے کھوکھلا کر رہی ہوتی ہیں. یہ آپ کو سکھا کے بالکل چوسا ہوا منہ آپ کے ماڈلنگ کے لیے کوئی تیار نہیں کر رہی ہوتی ہیں, آپ کی کوئی بیوٹی کا حصہ نہیں ہوتی ہیں, آپ کو ڈیمیج کر رہی ہوتی ہیں, آپ کو ختم کر رہی ہوتی ہیں. ویلکم بیک, یو واچنگ مارننگ ود فضا. ہمارے ساتھ فریحہ ہیں, سائیکالوجسٹ بھی ہیں, اور ہمیں بتا رہی ہیں کہ جو اسموکنگ کی ایڈکشن ہے اس سے ہم کیسے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اور آپ یہ بتائیے گا کہ اب سلوشنز جو ہے وہ کس طریقے سے ہم کر سکتے ہیں. جو پیرنٹس ہیں ان کو کس طریقے سے گائیڈ کریں کہ وہ اپنے بچوں کو اس ایڈکشن سے جو ہے وہ چھٹکارا حاصل کر سکیں, دوستوں کو بھی ہم گائیڈ کر سکیں اور خود بھی ان چیزوں سے بچ سکیں. اس میں فضا ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ نا اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کرنا کہ نا آپ کا کیا آپ کو کوئی جو ہے نا ہیلپ ایکسٹرنل ہیلپ کی ضرورت ہے یا پھر آپ اپنے ول پاور کی بیس کے اوپر اس سے چھٹکارا پا سکتے ہیں. جیسے کچھ لوگوں کی ول پاور ہوتی بھی ہے اینڈ دے یوز ول پاور, اینڈ وہ اپنی ول پاور کو ہی یوز کر کے تو اسموکنگ یا پھر کسی بھی ڈرگ سے, لیکن وہ ہاں اس میں ایک لمیٹیشن ہے کہ اگر آپ صرف یوز کریں یا پھر اوور یوز کریں تو آپ کے پاس مارجن ہے کہ آپ اپنی ول پاور کو یوز کر کے اس سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. لیکن دا مومنٹ یو انٹر انٹو ابیوزنگ اینڈ وین ونس یو بیکم ایڈکٹ, یا پھر آپ الکوہلک بن جاتے ہیں یا پھر آپ اسموکنگ میں آپ ایڈکشن میں فال کر جاتے ہیں, دین اٹ بیکمس امپاسبل فار یو ٹو یوز یور ول پاور اینڈ گیٹ ریڈ آف یور ایڈکشن. اس کے لیے پھر آپ کو ایکسٹرنل ہیلپ چاہیے ہوتی ہے. پاکستان میں آج سے اگر 10 سال پہلے کی میں بات کروں تو تب اتنی نہ تو اویئرنیس تھی نہ ہی اتنے انسٹیٹیوشنس تھے, لیکن اب آپ کو ہر آئی تھنک ہر جو ہے نا وہ جگہ پہ آپ کو ملتے ہیں انسٹیٹیوشنس جیسے جو کہ ایڈکشن کو ڈیل کرتے ہیں, جو کہ ایڈکشن کو ٹریٹ کرتے ہیں. سو بیسیکلی یو نیڈ پراپر اسٹرکچرڈ انوائرمنٹ جہاں پہ آپ کو میڈیکیشن کے ساتھ ساتھ آپ کو پراپر جو ہے نا جی یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ. اچھا میں یہ پوچھنا چاہیے تھی کہ ایک بندہ ہے وہ 14-15 سال سے جو ہے نا ایڈکٹڈ ہے دس سگریٹ اسموکنگ سے, اب وہ چھوڑنے پہ جب آئے گا تو کیا اس کی باڈی بھی اس کے ساتھ ریئیکٹ کرے گی, اس کو کوئی لتھارجے, کوئی اور پریشانیاں, کوئی ٹراما, یہ ساری چیزوں کا بالکل سامنا کرنا پڑے گا, وہ پھر چھوڑے گا کیسے؟ نہیں اس کو جو ہے نا اتنے انٹینس وڈرالز ہوتے ہیں فضا ونس یو آر ان ایڈکشن, تو جب آپ چھوڑتے ہیں نا تو کیونکہ آپ کے جسم کو اس کی عادت ہو چکی ہوتی ہے, ایک دم سے جب آپ اسے چھوڑتے ہیں نا تو آپ کی باڈی ریئیکٹ کرتی ہے. اس میں ڈائریا, اس میں جو ہے نا وہ وامٹنگ, اس میں نوزیا, اس میں ناک سے بلیڈنگ ہو رہی ہے, اس میں راتوں کو آپ کام شیورنگ, ٹھنڈ لگ رہی ہے. ایسے آئی ہیو سین پیشنٹس کہ جو زمین کے اوپر لیٹ کے دھاڑے مار مار کے مانگ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میری جان لے لے پر مجھے اس عذاب سے باہر نکال. اٹس سو پینفل, اٹس سو ڈیفیکلٹ, دیٹس وائی. تو ان کی کوئی ایسی میڈیسنس نہیں ہوتی ہیں؟ پر فضا ہمارے یہاں پہ ایک ٹیبو بھی تو ہے. جب آپ اپنے بچے کو کسی انسٹیٹیوٹ میں لے کے جاتے ہیں اور آپ انہیں بتاتے ہیں کہ ہمیں ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے, تو اگر وہی بات لیک ہو جاتی ہے آپ کی ریلیٹیوس میں کسی کو پتہ چل جاتا ہے اس کے بارے میں, تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ ان کا بچہ تو پاگل ہے, ان کے بچہ تو نشہ کرتا ہے, وہ تو خراب ہے, آگے جا کے شادی میں پرابلم. اور اب تو لڑکیاں بھی جیسے لڑکے کرتے ہیں ویسے ہی لڑکیاں بھی ڈرگس کرتی ہیں. سو ماں باپ اس لیے بھی ان کو ٹریٹمنٹ کے لیے نہیں لے کے جاتے کہ کل کو ان کی
शादी में रुकावट होगी, कल को कोई लोग जो हैं उनके बारे में तरह तरह की बातें बनाएंगे. सो जो ट्रीटमेंट है वो इसी वजह से मैं कह रही हूँ कि एक स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम होता है जो जितने भी इंस्टीट्यूशंस जो कि ट्रीट कर रहे हैं तो ऐसे पेशेंट्स कोई को. रिहैब प्लान्स नहीं है, कोई ऐसे बिल्कुल है, रिहैब सेंटर्स हैं जहाँ पे रिहैब स्मोकिंग छुड़वाने के लिए जो है वो मदद करवाई जाती हो है लाहौर में ही इस वक्त मेरे ख्याल से 20 to 25 रिहैब सेंटर्स हैं जो कि ये ट्रीटमेंट जो है ना प्रोवाइड कर रहे हैं, जहाँ पे आपको मेडिसिन की हेल्प और साथ आपको ये ट्रीटमेंट महंगा भी तो बहुत होता है, ये भी तो देखिए एक्सपेंसिव. इट्स वेरी एक्सपेंसिव. 1.5 लाख रुपए कहाँ से भाई जो गरीब बंदा वो लेकर आएगा, ये और अच्छे पे चले जाए तो 3-4 लाख रुपए हो जाता है. It's very expensive to be very honest, because I worked with one of the best institution in world and it's in Lahore, जो अमेरिका में है, हिजल्डन. सो उसी को फॉलो करके तो यहाँ पे वो इंस्टीट्यूशन बनाया गया. एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट कि आई हैव सीन पेरेंट्स कि जो आते हैं और वो दाढ़े मार मार के रोते हैं बिकॉज दे डोंट हैव मनी. They can't afford. ये पाकिस्तान में क्या पता गरीब के लिए कुछ नहीं है, उसकी कोई मदद नहीं है उसमें. ऑब्वियसली देखें, जैसे आप बैठी हैं, आप मैसेज कर और इतने लोग आपको देख रहे हैं, किसी न किसी, अब पीपल हैव मनी. अगर हम जाके 50,000 का एलान तो से खाना खा सकते हैं, तो आई थिंक वही 50,000 हम किसी की मदद भी तो कर सकते हैं. इट्स जस्ट लाइक ये कि ये हमें रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि द पीपल हु हैव मनी, हु कैन यूज़ मनी, हु कैन मेक गुड यूज़ ऑफ मनी, आई थिंक उनको ये सोचने की ज़रूरत है कि जो लोग जो बच्चे इस ट्रैप में आ जाते हैं. अब तो आपको ये बड़ा अलार्मिंग सिचुएशन है कि अब स्कूल्स में LGS में अब वो बच्चे जो कि अभी 7th ग्रेड में 8th ग्रेड में दे यूजिंग ड्रग्स, और उनको ड्रग्स कौन सप्लाई करता है स्कूल्स के अंदर. उन वहाँ पे जो वर्कर्स हैं, जो काम करने वाले हैं, वो वहाँ पे उनको ड्रग्स सप्लाई करते हैं. बिकॉज वो कहते हैं ना कि वो जितना अमीर घराना होता है ना, वहाँ पे उतनी ही ज़्यादा आपको इस तरह की बीमारियाँ भी मिलती हैं. वहाँ पे आपको बिल्कुल महंगे नशे, अमीरों के साथ जुड़े ना, उनके महंगे नशे, और सबसे बड़ी बीमारी डिप्रेशन, टेंशन, जो कि अमीरों की तरफ से आई है, पर उनके लिए गरीब को नहीं है. अमीरों के लिए तो मसला भी नहीं है ना कि आई हैव सीन सो मैनी पेशेंट्स के जो इतना महंगा इलाज एक दफ़ा कराया, फिर रिलैप्स कर गए, फिर दोबारा आ गए, फिर रिलैप्स कर गए, फिर दोबारा आ गए, फिर रिलैप्स कर गए. उनके लिए इतना प्रॉब्लम नहीं है. बट द पीपल आई मीन हु डोंट हैव मनी, उनके रिसोर्सेज ही नहीं है. उनके तो घर का बिल पूरा नहीं होता, वो तो उनके पास तो खाने के वो पैसे नहीं है. वो किस तरह से जो है ना वो अपने बेटे का या अपनी बेटी का ट्रीटमेंट कैसे कराएं. कोई ऐसी चीज़ नहीं, कोई ऐसा माउथ वॉश या कोई ऐसी चीज़ जो कुल्ली करें वो सुबह, उसके बाद उनके पूरे मुंह में जो है ना सिगरेट का टेस्ट उनको जहर लगे, वो जैसी कोई स्मोक का पफ भी लें तो उनको अच्छा नहीं लगे. ऐसी कोई चीज़ें नहीं अभी तक इलाज में आई, ये ट्रीटमेंट में आई. मैंने वही फिजा, अगर तो एडिक्शन मतलब निकोटीन पैच वगैरह भी होते हैं ना, वो क्या करते हैं? हाँ, ओनली इफ इट विल वर्क इफ यू आर जस्ट यूजिंग इट. इफ़ you're just abusing it, और अगर आप एडिक्शन में फॉल कर गए तो फिर वो वर्क नहीं करता. देन यू नीड ट्रीटमेंट, देन यू नीड स्ट्रक्चर्ड ट्रीटमेंट जिसमें साइकोथेरेपी होनी चाहिए, जिसमें काउंसलिंग होनी चाहिए, जिसमें प्रॉपर मेडिकेशन होनी चाहिए, जिसमें आपको प्रॉपर एक स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम में से गुजारा जाए. उसमें आप तो फरिया, जो स्मोकिंग एडिक्शन है उसके ख़ात्मे के लिए जो पहला स्टेप है वो जो हम उठाएंगे वो क्या है? सबसे पहले लोगों को बता. सबसे पहला स्टेप अवेयरनेस. इसको जो है ना टैबू ना बनाएं, टॉक अबाउट इट. पेरेंट्स भी इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें कि उनके बच्चे की जान से बढ़ के कुछ नहीं है. रिलेटिव्स, पीपल विल टॉक. वो मैंने मेरी अपना वो जो है लेटर हेड उस पर ही लिखा हुआ है कि दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग तो बात करेंगे. अच्छा, क्या क्या कहेंगे? जो सिगरेट का उतर डब्बा है, उते पिक्चर देखो यार, गंदी शक्ल, दांतों के हाल बताएं, मुंह का कैंसर, सब कुछ बताया किस तरीके से हो रहा है. उसके बावजूद उस डब्बे की शक्ल देख के उसमें से यूँ सिगरेट निकाली जाती है. मतलब दिमाग ठीक है? एक चीज़ आप डब्बे पे शक्ल देख भी रहे हैं, उसके बावजूद भी आप उसको इस्तेमाल करें. व्हाट द हेल यार, वही डूइंग दिस विद योरसेल्फ. अपने आप को खोखला करके मरे जा रहे हैं खुद को. कह रहे हैं आ बैल मुझे मार नहीं. उन्होंने कहा रुक तो तू बैल, मैं खुद काफ़ी, मैं मारूंगा अपना. की चल रहा है? देखिए एडिक्शन, ये जो इतनी गंदी सिगरेट की और बाकी ये हैश वगैरह और जिसके जो भी ये जो वेप वगैरह है, जो इसके फॉर्म्स हैं, मैं आपको साफ ये बात बता दूं, अपनी ज़िंदगी से इसको निकालें. ये गंदा नशा है, ये एक बुराई है,
یہ کوئی اچھائی نہیں ہے. کوئی بھی آپ کو کہیں پہ بھی کوئی سگریٹ پیتا ہوا دکھتا ہے, اس بات کو دماغ میں بٹھا لیجیے, گندا نشہ ہے. یہ دماغی مریض کر دیتا ہے انسان کو, یہ انسان کو تکلیف میں کر دیتا ہے, اذیت میں کر دیتا ہے. آپ کے جسم کے سارے آرگنز جو ہیں وہ خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کو منہ کا کینسر, جگر کا, گلے کا, آپ کا ہر چیز خراب ہو جاتا ہے. آپ اپنے آپ کو بڑے فخر سے محسوس کرتے ہیں, کسی محفل میں بیٹھ کے سگریٹ کے 2 پف لگاتے ہیں تو سائڈ پہ ایک ایسٹرے رکھتے ہیں اور بس آپ کی یہ پوزنگ چل رہی ہوتی ہے. واٹ آر یو گونا بی کول ود دس؟ یو ناٹ گونا بی کول اینی مور. You're gonna look fool afterward if you're gonna use this smoking things and all. The cigarette addictions, this you have to just go away with this. آپ کے ساتھ نہیں چلے گی ہے. I just want to add one thing here کہ سگریٹ ایک پاتھ وے بنا دیتا ہے آپ کے لیے دوسری ڈرگس کو استعمال کرنے کے لیے. اب جو پہلے آپ کو جو بز آپ کو سگریٹ سے ملتا ہے نا, اب آپ کو وہ بز سگریٹ سے نہیں ملتا, اب آپ کو ہیش چاہیے, کیونکہ اب آپ کو وہ بز ہیش سے ملے گا. کچھ عرصے تک ہیش استعمال کرنے کے بعد اب وہ آپ کو بز ہیش سے بھی نہیں ملتا. اب آپ کو ڈوپامن رش کے لیے اب آپ کو ہیروئن چاہیے. ہیروئن 99.9% ایڈکٹیو ہے, کیونکہ ہر چیز کا لیول اوپر بڑھانے کے لیے اور اوپر ٹالرنس کا بلڈ نشہ ہو گئی چاہیے ہے نا. پھر. جیسے وہ کہتے ہیں نا بھوک اور نیند آپ کی اپنے کنٹرول میں ہوتی ہے کہ ایسے تو بڑھتی جاتی ہے. ڈرگس کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ آپ کو وہ بز نہیں ملتا, آپ کو وہ ڈوپامن رش نہیں ملتا اتنی کوانٹٹی سے. آپ کوانٹٹی بڑھاتے جاتے ہیں, آپ ڈرگ چینج کرتے جاتے ہیں, اور اسی طرح سے آپ اپنی زندگی کے ہر ایریا میں ڈس فنکشنل جو ہوتے سگریٹ جاتے کا ہیں. نشہ لے گا اس کے بعد اس کو لیول اوپر بوتلوں کا نشہ چاہیے. ہر طریقے سے کسی نہ کسی حرام نشے کا شکار ہوں گے اور اپنی زندگی کو کھوکھلا اور خراب کریں گے. خدا کے لیے اس نشے سے بچیے, اپنے آپ کو بچائیے. اور آپ یہ جو گھر میں اپنا ماحول بنا کے بیٹھتے ہیں نا کہ بچے چھوٹے چھوٹے بیٹھے ہوئے ہیں, بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں, تو آپ لوگ اپنے ان کے سامنے بیٹھ کے لاؤنج میں سگریٹیں پی رہے ہوتے ہیں اپنے بیٹا بیٹی کے سامنے, تو یہ گھر کا کوئی اچھا ماحول نہیں ہے. اگر آپ بہت خاندانی ہیں اور بڑے اچھے ہیں, بڑے شریف ہیں, تو آپ نے اپنے گھر میں اچھے بچوں کو بھی اچھا ماحول دکھانا ہے. یہ نہیں کہ باپ باہر کھڑے ہوئے سگریٹ پی رہا ہے, ٹیرس میں کھڑے ہوئے سگریٹ پی رہا ہے, کمرے میں سگریٹ پی رہے ہیں, بیویاں تنگ, گھر والے تنگ, پردوں میں بدبو, چادروں میں بدبو, گھر میں بدبو, کپڑوں میں بدبو. آپ بڑے خوشبودار لگتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بیگمات آپ لوگ کے پاس بڑا ارد گرد گھوم کے جو ہے نا وہ انجمن والا ڈانس کریں گی اور آپ سلطان راہی بن کے پھر آپ پرفارم کر رہے ہوں گے. پلیز فار گاڈ سیک, اپنی بیگمات کے لیے تو ہر وقت یہ بول رہے ہوتے ہیں کہ اسلام نے یہ کہا ہے صاف رہو, اسلام نے یہ کہا ہے کہ برقعے کو بھی صاف کرو, اسلام نے یہ کہا ہے کہ میاں آئے تو سج بن کے رہو. تو میاں صبح شام گھر بیٹھ کے جو سگریٹ پھونک رہا ہے, اتنی گندی بدبویں آ رہی ہیں میاں کے پاس سے, منہ سے بدبو. سب سے پہلی بات تو آپ کا منہ سڑ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. کسی کے ساتھ بات کرتے ہیں تو آپ لوگ کی زہریلی گندی بدبو جو ہے منہ سے بھپکے مار رہے ہوتے ہیں. تو از دیٹ یور لائف, از دیٹ یور کلاس؟ یہ آپ بہت کلاسی بن کے گھوم رہے ہیں. سوری ٹو سے, دس از نو کلاس, دس از لو کلاس. تو عورتوں کو بکواس کرنا چھوڑیں, خود اپنی جو ہے نا حالت کو ٹھیک کریں. ہمارا آج کا معاشرے کا جو مرد ہے وہ گندا ہو گیا ہے, اور صفائی نصف ایمان ہے. تو صفائی میں آپ کا منہ, کپڑے, جسم, آپ کے ہاتھوں سے بدبو آ رہی ہوتی ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو آپ گود میں اٹھا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اپنے گھر کے ہی بچوں کو اٹھا رہے ہیں اس بدبو والے ہاتھوں سے. صاف ستھرا بچہ, ماں نہلا دھلا کے پاؤڈر شاؤڈر اس کو پھر اٹھا کے چوم رہے. واٹ از دس یار؟ گندی چیزیں. بچوں کے سامنے بیٹھ کے سگریٹ پی رہے ہیں, ماں باپ کے سامنے پی رہے ہیں, یہ چیزیں. اینڈ فضا آپ نے دیکھا ہے کہ ویسٹ میں لوگ کوشچن کرتے ہیں. میرے غصے کے بعد ٹائم ختم ہو گیا. آپ نے کافی اچھی رہنمائی کی ہے, مگر ہم آپ کو دوبارہ بلاتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ فریحہ. مجھے کبھی کبھی غصہ بھی آ جاتا ہے ان چیزوں پہ, مگر میں ہوں پیار والی. میرے بھائی جو ہے سمجھ گئے ہوں گے کہ میں پیار سے سمجھانے کی بھی کوشش کر رہی ہوں, اور میں ناراضگی بھی دکھا رہی ہوں کہ پلیز میں ناراض نہیں ہونا چاہتی. آپ میرے جتنے بھی بھائی ہیں وہ پلیز سگریٹ نہ پئیں, اور میری بہنیں بھی اس کی عادی نہ بنے کہ اگر میاں پی رہا ہے تو ہم نے بھی پینا ہے, یا پھر کالج اسکول میں جو ٹرینڈ شروع ہو گیا اس کی صحبت سے دور ہی رہے. ویلکم بیک, یو واچنگ مارننگ وتھ فضا. ناظرین, زبردست اسٹوری ہے میرے پاس, اور میں آپ کو بتاؤں, جیسے میں کہتی ہوں نا, میں لوگوں کو موٹیویشن دینے کی کوشش کرتی ہوں کسی بھی بات سے, کسی بھی میسج سے, یا کوئی ایسی کہانی سنا کے. مجھے کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں عام لوگوں کو کیوں بلاتی ہوں. ایکسکیوز می, ہم خاص نہیں ہیں, خاص تو یہ لوگ ہیں جن کو میں نے بلایا ہے. اب آپ سنیں گے ان کی کہانی, ان کی زبانی, تو آپ یہی کہیں گے کہ واقعی یہ عام نہیں ہے, یہ خاص سے بھی خاص ہیں. میرے پاس موجود ہیں فبیحہ بشرا, اور ان کے ساتھ ہیں ان کے بھائی بھی. ان کا نام کیا ہے؟ محمد احمد. محمد احمد. اوکے, ماشاءاللہ. یہ دونوں بھائی بہن ہیں اور ان کی کہانی, ان کی زبانی سنتے. آپ بتائیے گا کہ فبیحہ کیا کری ہیں آپ اپنے فادر کی جو مدد کر رہی ہیں, ذرا وہ کہانی اپنی پوری لوگوں تک سنائیے, بتائیے اپنے بارے میں. میرا نام فبیحہ بشرا ہے اور میں نے فیشن ڈیزائننگ کمپلیٹ کیا پولی ٹیکنیکل کالج سے.
अभी मैंने यूनिवर्सिटी स्टार्ट करनी है, लेकिन ज़रा क्विट किया है क्योंकि मैंने बिज़नेस करना था। और मेरा एक अपना फूड स्टॉल है, एलडीए कॉम्प्लेक्स है, उसके बिल्कुल पीछे जौहर टाउन में। अच्छा, तो वहाँ पर आपने अपना स्टॉल बनाया है, बिजनेस कर रही हैं? जी। इतनी छोटी सी हैं और आपने बिजनेस शुरू कर दिया। कितना टाइम हुआ आपको? 8-9 मंथ। अच्छा, अब बाबा के साथ मिलके कर रही हैं? जी। आइडिया कैसे आया कि स्टॉल लगाना है खाने पीने का? इसके पीछे ज़रा बहुत अच्छी स्टोरी है। असल में ये है अल्लाह ताला की सिफ़त है खाना देने की या फिर पेट भरने की। तो मैंने वो चीज़ वहाँ से पिक की थी, क्योंकि एक तो आप एक भूखे का पेट भरेंगे तो उससे आपको एक तो सवाब भी मिलता है, दूसरी बात ये कि आपकी अपनी अर्निंग भी हो सकती है। तो मैंने अर्निंग के लिए भी और किसी की पेट भरने के लिए भी एक ज़रिया लिया था। वैसे भी 3 कामों में तो अल्लाह ताला वैसी बरकत बहुत ज़्यादा डालता है। एक है खाने का बिजनेस, एक है कपड़ों का बिजनेस और तीसरा मकान, छत। ऐसे ही इन तीनों कामों में बड़ी बरकत डालता है अल्लाह ताला। तो आप बताइए, फिर आपको जब स्टार्ट आपने किया तो कोई मुश्किलात का सामना करना पड़ा? बीइंग अ गर्ल, आपको लोगों ने कोई तंग किया, बोला नहीं भाई ख़ानदान की लड़की है, ये नहीं जाएगी, बाप को क्यों सपोर्ट करेगी, स्टॉल क्यों लगाएगी, ऐसी बातें घर से ही पहले शुरू हो जाती है ना? नहीं, मुझे घर से ऐसा कुछ नहीं मिला। मैं आपकी स्टॉल की वीडियो चलवा रहे हैं हम, ताकि लोग देख सकें और स्टॉल पे जाए भी खाना खाने के लिए, ठीक है? अच्छा, फिर जब घर से निकली तो क्या कोई घर वालों ने सपोर्ट किया आपको? मुझे घर से ही सपोर्ट मिला है। और दूसरी बात ये कि मैं कोई मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक़ नहीं रखती। मेरा एक बहुत अच्छा बैकग्राउंड है, मुझे कोई रोक टोक करने वाला नहीं है। ख़ासकर मेरे फादर जो हैं वो बहुत सपोर्ट करने वाले हैं। तो जब मैंने और मेरे बाबा ने ये चीज़ सोची कि हम लोग एक फूड वैन स्टार्ट करते हैं, तो हमारा ये था कि हमें कोई मतलब कि मुझे कोई रोक टोक नहीं है ना, तो मैं कर सकती हूँ। और बिज़नेस का तो वैसे ही मुझे मेरे बाबा से ही मिली है ये चीज़ कि नौकरी वगैरह नहीं करनी। मैं उनमें से नहीं हूँ जो जॉब्स करे या फिर इस तरह की मुलाजमत रखे। मैं नौकरी पर रखने वालों में से, मुझे ये लगता है। और इंशाल्लाह क्या बात है यार। अच्छा, फिर बड़ी अच्छी सोच है यार, है? तुम तो मियाँ मंशा साहब को भी पीछे छोड़ दोगी। बस इंशाल्लाह कामयाबी मिलेगी और इरादे बड़े बुलंद हैं। इरादे अच्छा, बहुत भाई भी बुलंद बहुत छोटे हैं, 15 साल के हैं, उसको भी साथ अपने इन्वॉल्व किया आपने? हैं। जी, उसका ज़रा कुछ इस उम्र में तो लड़के खेलते कूदते हैं, दोस्ती हाँ यारी जी। में क्रिकेट है, बाहर फुटबॉल खेल रहे होते हैं या फिर बैठक लगा के कहीं ना कहीं बैठे होते हैं, तो इसको भी काम पे लगा दिया साथ साथ, है? हाँ जी, उसका असल में मसला ये है कि मैं अकेली हूँ तो मेरे साथ कोई हो। बाबा ज़्यादातर नहीं होते हैं, वो काम के लिए चले जाते हैं बाहर। मतलब कि कोई चीज़ कम पड़ जाए तो मेरे साथ मैं अकेले ही हैंडल नहीं कर सकती, तो इसलिए उसको भी साथ में हमने मिला लिया। अच्छा, जब आप वहाँ पे होती हैं, आप अपने स्टॉल पे होती हैं, वो वीडियो चल भी रही है, देख रही हूँ मैं। अच्छा, वहीं आप पका भी रही होती, कुकिंग वगैरह भी खुद ही सब कुछ करती हाँ हैं? जी, हमारा खुद ही है। तो क्या क्या मेन्यू में खाने पीने में क्या क्या चीज़? ओ, कबाब भी तली है लड़की यार इतना बड़े तवे पे। क्या क्या चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल होती हैं? कौन कौन से खाने ज़्यादा आपके आइटम बहुत सेल होते हैं? हमारी बिरयानी, पुलाव। बिरयानी कैसी वाली बनाती हो? कराची स्टाइल की? कराची स्टाइल की है हमारी ना। असल में बिरयानी का नाम आप सुनेंगे तो आप कहेंगे वो भी बहुत डिफरेंट है। क्या है? हमारी बिरयानी का नाम भी टशन बिरयानी। टशन? हाँ जी, उसके तुम्हें अंदर कितना टशन है? तुम कहती हो मैंने नौकरी किसी की नहीं करनी, जो करना है मैंने आगे नौकर रखने, मैंने नहीं करनी। टशन है भाई लड़की में, क्या बात है। अच्छा, तो टशन बिरयानी है? जी। अरे वाह, और वो भी उधर ही तैयार करती हो? नहीं, या आधा सारी मसाला चीज़ें- घर बना के आती सारी चीज़ें घर पे ही होती हैं, इधर आके बस गर्म हो रही होती हैं। गरम फ्राई आइटम बस फ्राई जल्दी से, बस। ये सब कुछ जो ठीक है। चीज़ ताज़ा बन सकती है हम लोग वो इधर आके करते हैं, बाकी हम लोग सुबह सुबह ही सारा काम करके आते हैं। अरे वाह। चाय का नाम मेरी तरफ से एक चाय का भी अपना नाम रखो, चीनी रोक के पत्ती ठोक के। ठीक है। ना, ये नाम अच्छा है ना? हाँ जी। मेरी तरफ से रखना है अपने मेन्यू में इसका नाम चाय का। अच्छा, और क्या क्या चीज़ बड़े आइटम और फेमस, नाम अच्छा लगा मुझे। हमारा पुलाव बहुत फेमस है। अच्छा, बहुत दूर दूर से भी लोग आते हैं खाने के लिए, जो खा के गए ना वो आगे फीडबैक देते हैं लोगों को, तो वो आते हैं। अच्छा। और हमारे चने भी बहुत फेमस है, ये हमने रिसेंटली बनाए हैं लेकिन वो बहुत बहुत ज़्यादा फेम उनको मिला है। अच्छा, मुल्क चने हैं या फिर ये अंडे मुल्क चने। मुल्क चने। तो कितने बजे से स्टॉल लगा के बैठ जाती हो? नाश्ते के टाइम से चलता है क्या? नहीं, असल में हम लोग उठे होते हैं फजर टाइम के, तो हाँ। उसके बाद हम लोगों को स्टॉल पर पहुंचने में
کافی ٹائم لگ جاتا ہے. ہم لوگ 9 بجے تک پہنچ جاتے ہیں. اچھا, زیادہ جلدی نہیں ہم لوگ کر سکتے کیونکہ ہم نے اپنی تیاری بھی پوری کرنی ہوتی ہے, اور تو ہم چیزیں لوگ بھی فریش لے کے جانی ہوتی ہاں ہیں. جی, تو ہم لوگ 9 بجے تک پہنچ جاتے ہیں اور شام 6 بجے تک بس ختم. اچھا, تو یہ اسی جگہ پہ کھڑی ہوتی ہے جہاں پہ آپ نے اسٹال یہ لگایا ہوا ہے, جہاں ویڈیو میں دکھا رہے ہیں. جگہ بتائیے گا, نام بتائیے تاکہ لوگ جائیں آپ کے پاس کھانے کے لیے. LDA پلازا, جوہر ٹاؤن, اس کے بیک پر ہے. فیس میرے خیال سے D بلاک ہے. D بلاک ہے, D2. احمد D بلاک ہے, شاید ہے D ہے جی, ہاں D ہے. ہم نے کنفرم کیا کہ ہماری ٹیم بھی گئی ہے, کاکے آئی ہے. اچھا چلے جی, یہ تو بڑا اچھا کام ہے. اور دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں, تو صاحب ایسے فیملی سے تھیں اور انہوں نے بزنس اسٹارٹ کیا, اور یہ کوئی اتنی لاگت نہیں لگتا جو چیز ہے. جیسے میں ایک پروگرام میں آج یہی بات کری تھی کہ جو آج کی بیٹی ہے, جب میں ڈومیسٹک وائلنس کے اوپر بات کری تھی کہ ہم نے اپنی اولاد کو جو ہے ایسی تربیت دینی ہے کہ تعلیم دینی ہے ساتھ ساتھ, مگر اس کے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے. اور یہ چھوٹی سی بچی ہے, دیکھیں اس نے اپنا بزنس بھی اسٹارٹ کر لیا, خود ایفرٹ کری ہے, خود کام کری ہے. تو ایک بات تو یہ کلیئر ہے کہ جتنی جلدی آپ اپنا بزنس شروع کریں گے اتنا ہی اچھا ہے, کیونکہ کامیابی آپ کے قدم بہت جلدی چومے گی. اور جتنا لیٹ آپ اپنا کاروبار شروع کریں گے اتنا ہی آپ کو رزلٹ اینڈ بڑھاپے میں ملے گا, تو اور محنت بھی زیادہ کرنی پڑے گی. تو وائی ناٹ جو چیز کرنی ہے تو وہ پہلے سے کر کے اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لیں. اس لڑکی نے دیکھے فیشن ڈیزائننگ بھی اپنی ساتھ ساتھ پڑھی, اور اس طریقے کا کام اپنا بزنس جو ہے وہ بھی سیٹ کر لیا. میں تو ایسے والد کو بھی سلام کروں گی کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو اپنے پیروں پہ کھڑا کیا. آج کے دور میں عورت کا انڈیپینڈنٹ ہونا بہت ضروری ہے. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد ہم بات کریں گے. ہم یہ پوچھیں گے کہ جب یہ کھڑی ہوتی ہیں اسٹال پہ اور لوگ آتے ہیں تو کیا کوئی تانے مارتا ہے, کوئی بولتا ہے, کوئی ہنستا ہے, کوئی تنگ کرتا ہے کہ یار یہ لڑکی ہو کے کیوں تم یہاں پہ کام کری ہو. ابھی ہاں میرے ساتھ موجود ہیں. بریک میں میں ان سے باتیں کر رہی تھی. میں تو خود ان سے بڑا کچھ سیکھ رہی تھی. دیکھا جائے تو میں تو خود ایک نوکری کرتی ہوں اور نوکری سے پیسہ کما رہی ہوتی ہوں. یہ میرے سے بہتر ہے. تو یہ جو نوکری کر کے جو اس نے ٹیکسٹائل پڑھ کے تو نوکری جو کرنی ہے 25,000 روپے اس کو یا 20,000 روپے اس کو مہینے کی نوکری ملنی ہے, تو یہ اپنا بزنس کر کے تو لاکھوں کما رہی ہے ماشاءاللہ. ابھی ہم بات کر رہے تھے, کہتی ہے کہ 20,000 روپے 25,000 روپے تو میں ایسے اٹھا لیتی ہوں, سیل کر لیتی ہوں اپنا روز کا, اور اچھے برے حالات ہوں تب بھی میں 15 18 17 اٹھا ہی لیتی ہوں. تو اب منتھلی حساب لگا دیں اپنا بزنس چھوٹی سی عمر میں کر کے تو کتنا کما رہی ہے وہ, تو کسی کی نوکری کر کے کیا کرے گی. تو میرے سے بھی بہتر ہے, آپ سے بھی بہتر ہے, شرم کریں, آپ سے بھی بہتر ہے, میں بھی شرم کروں. یہ جو موٹیویشن ہے آپ کو کیسے ہے یار, کہ کیسے چھوٹی سی عمر میں آپ نے کام کرنا ہے اور وہ بھی بزنس کرنا ہے یار. اے بزنس وومن, واٹ اے کلاس یار, آئی لائک اٹ. کول گرل, ٹیل می ہاؤ یو گیٹ دی آئیڈیا, یہ موٹیویشن کیسے آئی, سب کچھ کس نے پش کیا؟ بابا نے. بابا نے. اور دوسرا 4 بہنیں آپ کی, یہ بھی بتائیے گا, بیچ میں بات یہ اسکپ کر گئی. 4 بہنیں, اور چاروں میں جو ہے سب سے بڑی جو ہے وہ کیا کر رہی ہیں؟ میں 4, میری ٹوٹل 4 بہنیں ہیں, مجھے ملا کے میں چوتھے نمبر پہ ہوں, اور سب سے چھوٹی ایک بھائی ہے. ہاں, میری سب سے بڑی بہن نے انٹر کیا ہوا ہے. میری سیکنڈ سسٹر وہ آگے اس لیے نہیں پڑھ سکی, اس کی آنکھوں کے نیچے سوائلنگ ہو جاتی ہے, وہ اس کا سیویئر مسئلہ ہے. اچھا, دوسری؟ سیکنڈ سسٹر میری اسلامک اسٹڈیز کر رہی ہے پنجاب یونیورسٹی سے, اور تھرڈ میری سسٹر جو ہے وہ IT کر رہی ہے. واہ زبردست, تینوں یونیورسٹیز کی ہے کہانی. اور آپ نے کیا کرنا ہے آگے؟ ٹیکسٹائل جاؤں گی, ٹیکسٹائل کمپلیٹ کریں گی, مگر جو بزنس کر رہی ہیں وہ آپ کو اپنا اون ہے نا جی. تو مجھے اب یہ بتائیے کہ یہ اب میسج بھی کوئی دینا چاہ رہی تھی آج کی یوتھ کے لیے, تو وہ کیا ہے, وہ بھی ساتھ ساتھ بتا دیجیے. السلام علیکم, میرا نام فبیحہ بشرا ہے. یہ میسیج میرا سب کے لیے ہی ہے, خاص کر میری بہنوں اور میرے بھائی کے لیے. ابھی جو جنریشن چل رہی ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ پیرنٹس کمائیں اور آپ لوگ کھائیں. یہ تو کوئی اچھی بات نہیں ہے. پیرنٹس بوڑھے ہو جاتے ہیں, خاص کر ہمارے بابا, وہ ایج میں زیادہ ہو جاتے ہیں, ان کی فائنینشلی وہ ہیلتھ ایشوز آ جاتے ہیں, لیکن آپ لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا, جبکہ یہ کوئی بات ہے ہی نہیں. انہوں نے کمایا ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کا فرض ہے آپ کے جوان, آپ کے بوڑھے ہونے تک کمائیں اور آپ کو کھلائیں. وہ کماتے ہیں تو صرف آپ لوگوں کے لیے. انہوں نے آپ پر اپنی جوانی خرچ کی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بھی ان کو دیکھیں, ان کا بڑھاپا ضائع نہ کریں. میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ ان پر نظر رکھیں, ان پر دھیان دیں. بس شکریہ. ارے یار کیا بات ہے, میرا بچہ بہت پیاری ہے یار, یہ تو بہت اچھی بچی ہے.
اس سے دو میسیجز ہیں. ایک تو بیٹیاں جو ہے نا اپنے باپوں کا سہارا بنتی ہیں. اگر باپ اچھا ہو, اپنی بیٹی کو ایسے اسٹیبلش کرے, انڈیپینڈنٹ کرے, تو پھر وہ آگے چل کے اپنے باپ کا سہارا بھی بنتی ہیں. دوسری بات یہ کہ واقعی ہمارے معاشرے کا دستور ہے کہ ہمارے گھر میں ایک فرد کمانے والا ہوتا ہے, بیچارہ مرد. اس کے اوپر ذمہ داری ہے, اس نے بچوں کے پیمپر کا بھی سامان جو ہے ان کو ارینج کرنا ہے, گھر کے کھانے کا, بچے کے دودھ کا, بیوی کے اچھے اوڑھنے پہننے کا. بچہ یونیورسٹی جا رہا ہے, عیاشی کر رہا ہے, دوستوں میں پیسے لٹا رہا ہے, مونچھیں داڑیاں آ گئی ہیں, ٹھیک ہے, مگر پھر بھی کام نہیں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, شیف کے پیسے بھی باپ سے لینے ہیں. تو باپ جو ہے بیچارہ, اس کے کندھے جھک گئے کما کما کے بچوں کی عیاشیاں پوری کرنے کے لیے, چاہے امیر گھر کی فیملی ہو یا غریب گھر کی فیملی ہو. میں سب کو یہ میسیج دینا چاہوں گی, جو اولادیں ہیں نا جوان, ان کو جو سمجھ نہیں آ رہا ہوتا نا کہ یونیورسٹی کرنے کے بعد ہم نے کرنا کیا ہے, تو بچوں کو اسکولنگ کے بعد ہی فوراً میٹرک سے پہلے بچوں کو کام کرنے کی جو ہے نا عادت ڈالیں, تھوڑا ان کو پیروں پہ کھڑا کریں. باہر کے ملکوں میں بھی یہی ہوتا ہے, باہر بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں, اسکولنگ کر رہے ہوتے ہیں, اس کے باوجود وہاں پہ بنچی جمپنگ کرا رہے ہوتے ہیں پارٹ ٹائم میں, ٹھیک ہے, اسکوبا ڈائیونگ کرا رہے ہوتے ہیں پارٹ ٹائم پہ, برتن دھو رہے ہوتے ہیں. امیر کا بچہ جا کے نا برتن دھو رہا ہوتا ہے ہوٹلوں میں جا کے, ٹھیک ہے, موپ کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ بھی اپنے بچوں کی جو ہے نا اس بغیرتی کو ماریں, غیرت کو جو ہے نا جگائیں, ٹھیک ہے. جو بغیرتی ہے یہ ہے کہ بیٹھ کے باپ کی روٹی باپ کما رہا ہے, بوڑھا ہو گیا, بیمار ہو گیا, اپنے پیسے علاج نہیں کرا رہا, تو بچوں کی عیاشیاں پوری کر رہا ہے, کالج یونیورسٹی کے پیسے دے رہا ہے, کپڑے لتے سگریٹوں کے پیسے, تو خود بیٹھ کے جو ہے نا یہ گھر میں بچے روٹی کھا رہے ہیں, عیاشی کر رہے ہیں. تو ایسی اولادیں ہونی چاہیے جیسی یہ یہاں پر میرے پاس 2 اولادیں بیٹھی. محنت کریں, اپنی غیرت کو جگائیں. کل ملتے ہیں. واہ جی.